أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة للذين تابوا فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم صدق الله العظيم الله کے نام سے شروع جو بے حد مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے عرش الہی کے حامل فرشتے اور وہ جو عرش کے گرد و پیش حاضر رہتے ہیں سب اپنے رب کی حمد کے ساتھ اس کی تسبیح کر رہے ہیں وہ اس پر ایمان رکھتے ہیں اور ایمان لانے والوں کے حق میں دعائے مغفرت کرتے ہیں وہ کہتے ہیں اے ہمارے رب تو اپنی رحمت اور اپنے علم کے ساتھ ہر چیز پر چھایا ہوا ہے پس معاف کر دے اور عذاب دوزخ سے بچا لے ان لوگوں کو جنہوں نے توبہ کی ہے اور تیرا راستہ اختیار کر لیا ہے اے ہمارے رب اور داخل کر ان کو ہمیشہ رہنے والی ان جنتوں میں جن کا تو نے ان سے وعدہ کیا ہے اور ان کے والدین بیویوں اور اولاد میں سے بھی جو صالح ہوں بلا شبہ تو غالب حکمت والا ہے وما علینا الا البلاغ المبین پل سے اتارو راہ گزر کو خبر نہ ہو جبریل پر بچھائیں تو پر کو خبر نہ ہو اور عذاب دوزخ سے بچا لے ان لوگوں کو جنہوں نے توبہ کی ہے اور تیرا راستہ اختیار کر لیا ہے اے ہمارے رب اور داخل کر ان کو ہمیشہ رہنے والی ان جنتوں میں جن کا تو نے ان سے وعدہ کیا ہے اور ان کے والدین بیویوں اور اولاد میں سے بھی جو صالح ہوں بلا شبہ تو غالب حکمت والا ہے وما علینا الا البلاغ المبین پل سے اتارو راہ گزر کو
خبر نہ ہو جبریل پر بچھائیں تو پر کو خبر نہ ہو کانٹا میرے جگر سے غم روزگار کا کانٹا میرے جگر سے غم روزگار کا یوں کھینچ لیجئے کہ جگر کو خبر نہ ہو یوں کھینچ لیجئے کہ جگر کو خبر نہ ہو فریاد امتی جو کرے حال زار میں فریاد امتی جو کرے حال زار میں ممکن نہیں کہ خیر بشر کو خبر نہ ہو ممکن نہیں کہ خیر بشر کو خبر نہ ہو بشر کو خبر نہ ہو ان کے سوا رضا کوئی حامی نہیں جہاں ان کے سوا رضا کوئی حامی نہیں جہاں گزرا کرے پسر پہ پدر کو خبر نہ ہو جبریل پر بچھائیں تو پر کو خبر نہ ہو Mr. Muhammad Azhar, Minister for Industries and Production, to present the federal budget for the year 2021. Namaduhu nasalli ala rasulihil kareem. Bismillahir Rahmanir Rahim. Janab Speaker, main apni guzarishat ka aagaz Allah Taala ke muqaddas naam se kar raha hoon.
جو کہ بہت مہربان اور انتہائی رحم کرنے والا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کا دوسرا سالانہ بجٹ پیش کرنا میرے لیے بڑے اعزاز اور مسرت کی بات ہے۔ وزیر اعظم عمران خان کی مثالی قیادت میں اگست 2018 میں ایک نئے دور کا آغاز ہوا۔ ہم نے مشکل سفر سے ابتدا کی اور معیشت کی بحالی کے لیے اپنی کاوشیں شروع کی تاکہ میڈیم ٹرم میں معاشی استحکام اور شرح نمو میں بہتری لائی جا سکے۔ ہماری معاشی پالیسیوں کا مقصد اس وعدے کی تکمیل ہے جو ہم نے نیا پاکستان بنانے کے لیے عوام سے کر رکھا ہے۔ ہر گزرتے سال کے ساتھ ہم اس خواب کو حقیقت میں بدلنے کے قریب تر ہوتے جا رہے ہیں۔ جناب اسپیکر، گزشتہ 2 سالوں کے دوران ہمارے رہنما اصول رہے ہیں کہ کرپشن کا خاتمہ کیا جائے، سرکاری اداروں میں زیادہ شفافیت لائی جائے اور احتساب کا عمل جاری رکھا جائے اور ہر سطح پر فیصلہ سازی کے عمل میں میرٹ پر عمل درآمد کیا جائے۔ ہمارا بنیادی مقصد معیشت کی بحالی اور اسلامی جمہوریہ پاکستان کو مستحکم و مضبوط معیشت کے راستے پر گامزن کرنا ہے تاکہ ان منازل و مقاصد کو حاصل کیا جا سکے جن کا خواب ہمارے وطن عزیز کے بانیوں نے دیکھا تھا۔ ہمیں اپنے عوام کی صلاحیتوں پر پورا اعتماد ہے اور مطلوبہ اہداف کے حصول کے لیے ہمیں ان کے تعاون کی اشد ضرورت ہے۔ تحریک انصاف سماجی انصاف کی فراہمی، معاشرے کے کمزور اور پسماندہ طبقات کے حالات بہتر کرنے کے اصول پر کاربند ہے اور مفلسی اور غربت میں پسے ہوئے ہم وطنوں کے لیے کام کرنے کا عزم رکھتی ہے۔ یہی ہمارا ویژن اور رہنما اصول ہے۔ گزشتہ حکومت سے ہمیں ورثے میں کیا ملا جناب اسپیکر؟ اگلے مالی سال کے بجٹ پیش کرنے سے قبل میں اس معزز عوام کو آگاہ کرنا چاہوں گا کہ جب 2018 میں ہماری حکومت آئی تو ہمیں ایک معاشی بحران ورثے میں ملا۔ ایوان کے معزز اراکین کو یاد ہوگا کہ اس وقت ملکی قرض 5 سالوں میں دگنا ہو کر 31,000 روپے کی بلند ترین سطح تک پہنچ چکا تھا، جس پر سود کی رقم کی ادائیگی ناقابل برداشت ہو چکی تھی۔ جاری کھاتوں کا خسارہ یعنی کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ 20 ارب ڈالر کی بلند ترین سطح پر پہنچ چکا تھا۔ تجارتی خسارہ 32 ارب ڈالر کی حد تک پہنچ چکا تھا، جبکہ گزشتہ 5 سالوں میں ایکسپورٹس میں کوئی اضافہ نہیں ہوا۔ پاکستانی روپے کی قدر کو غیر حقیقی اور مصنوعی طریقے سے بلند سطح پر رکھا، جس سے ایکسپورٹس میں کمی اور امپورٹس میں اضافہ ہوا۔ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے زر مبادلہ کے ذخائر 18 ارب ڈالر سے گھٹ کر 10 ارب ڈالر سے کم رہ گئے تھے، جس کی وجہ سے ملک دیوالیہ ہونے کے قریب آ گیا تھا۔ بجٹ خسارہ 2300 ارب روپے کی بلند ترین سطح تک پہنچ چکا تھا۔ ناقص پالیسیوں اور بد انتظامی کے باعث بجلی کا گردشی قرضہ 485 ارب روپے کی ادائیگی کے باوجود 1200 ارب روپے کی انتہائی حد تک جا پہنچا تھا، جس کا بوجھ عوام پر ڈالا گیا۔ سرکاری اداروں کی تعمیر نو نہ ہونے سے ان کو 1300 ارب سے زائد کے نقصانات کا سامنا تھا۔ اسٹیٹ بینک سے بے تحاشا قرضہ جات لیے گئے، جس سے بینکاری نظام کو شدید نقصان پہنچا۔ منی لانڈرنگ اور ٹیرر فائنینسنگ کی روک تھام کے لیے کوئی اقدامات نہیں کیے گئے تھے، جس کی وجہ سے پاکستان ایف اے ٹی ایف کی گرے لسٹ میں ڈال دیا گیا تھا۔ جناب اسپیکر، ہم نے مالی سال 2019-20 کا آغاز پارلیمنٹ کی طرف سے منظور کردہ اہداف کو حاصل کرنے کے لیے کیا، جس کے لیے ہم نے موزوں فیصلے اور اقدامات اٹھائے، جس سے معیشت کو استحکام ملا۔ نتیجتاً مالی سال 2019-20 کے پہلے 9 ماہ کے دوران 2018-19 کے اسی عرصے کے مقابلے میں اہم معاشی اشاریوں میں نمایاں بہتری دیکھنے میں آئی۔ تفصیل یہ ہے، اس مالی سال کے پہلے 9 ماہ میں جاری کھاتوں میں کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کو 73% کم کیا گیا، جو 10 ارب ڈالر سے گھٹ کر 3 ارب ڈالر پر رہ گیا۔ تجارتی خسارے میں 31% کمی کی گئی، جو 21 ارب ڈالر سے کم ہو کر 15 ارب ڈالر رہ گیا۔ اس مالی سال کے پہلے 9 ماہ میں بجٹ کا خسارہ 5% سے کم ہو کر 3.8% رہ گیا۔ گزشتہ 10 سالوں میں پہلی بار پرائمری سرپلس مثبت ہو کر جی ڈی پی کے 0.4% تک رہا۔ اس مالی سال کے پہلے 9 ماہ میں ایف بی آر کے ریونیو میں 17% کا اضافہ ہوا اور ہم 4800 ارب کا بڑا ہدف حاصل کرنے کی پوزیشن میں تھے۔ نان ٹیکس ریونیو میں 134% کا اضافہ ہوا اور ہم اس مالی سال میں 1160 ارب کے ہدف کے مقابلے میں انشاءاللہ 1600 ارب کا ریونیو حاصل کریں گے۔
حکومت نے 6 ارب ڈالر کے بیرونی قرضے کی ادائیگی کی جبکہ گزشتہ سال کے اسی عرصے میں یہ ادائیگی 4 ارب ڈالر تھی۔ اس ادائیگی کے بعد بھی زر مبادلہ کے ذخائر مستحکم سطح پر رہے۔ یہ امر قابل غور ہے کہ ماضی کے بھاری قرضوں کی وجہ سے ہم نے اپنے 2 سالہ دور حکومت میں 5000 ارب کا سود ادا کیا۔ یہ وہ سود ہے جو ماضی کی حکومتوں نے جو قرضے لیے تھے ان پر لیا گیا تھا، جس سے خزانے پر غیر معمولی بوجھ پڑا۔ ہم نے خیبر پختونخوا کے ضم شدہ اضلاع کے لیے 152 ارب کا تاریخی پیکج دیا ہے۔ تحریک انصاف کے دور حکومت میں تقریباً 10 لاکھ پاکستانیوں کے لیے بیرون ملک ملازمت کے مواقع پیدا کیے گئے، جس سے ریمیٹنسز بڑھانے میں مدد ملی۔ اس مالی سال کے 9 ماہ میں ریمیٹنسز 16 ارب سے بڑھ کر 17 ارب ڈالر ہو گئیں۔ بیرونی براہ راست سرمایہ کاری 0.9 ڈالر سے تقریباً دگنی ہو کر 2.15 ارب ڈالر ہو گئی۔ 74% اندرونی قرضہ جات کو طویل المیادی قرضہ جات میں تبدیل کیا گیا، جس کی وجہ سے لاگت 14% سے کم ہو کر 10% ہو گئی۔ ہمارے اصلاحاتی پروگرام کو سراتے ہوئے IMF نے 6 ارب ڈالر کی ایکسٹینڈڈ فنڈ فیسلٹی کی منظوری دی۔ مشہور بین الاقوامی ریٹنگ ایجنسی موڈیز نے ہماری معیشت کی درجہ بندی B3- سے بہتر کر کے B3+ قرار دی۔ بلومبرگ نے پاکستان اسٹاک ایکسچینج کو December 2019 میں دنیا کی ٹاپ پرفارمنگ مارکیٹس میں شمار کیا۔ حکومت کے جن معاشی فیصلوں کے نتیجے میں مالیاتی استحکام پیدا ہوا، ان کی تفصیل یہ ہے۔ بجٹ فائنینسنگ کے لیے اسٹیٹ بینک آف پاکستان سے ادھار لینے کا سلسلہ بند کر دیا گیا۔ ایکسچینج ریٹ رجیم کو غیر حقیقت پسندانہ حکومتی کنٹرول سے آزاد کر کے مارکیٹ اورینٹڈ کیا گیا۔ اس فیصلے سے زر مبادلہ کی منڈی میں استحکام پیدا ہوا اور زر مبادلہ کی عدم دستیابی کا مسئلہ حل کرنے میں مدد ملی۔ کوئی سپلیمنٹری گرانٹس نہیں دی گئیں جناب اسپیکر، گزشتہ سال میں کوئی سپلیمنٹری گرانٹس نہیں دی گئیں۔ ترقیاتی اخراجات کی راہ میں حائل ریڈ ٹیپ کو ختم کر کے تعمیر و ترقی کے لیے سہولت پیدا کی گئی۔ ڈیٹ مینجمنٹ میں بہتری لائی گئی، جس سے 240 ارب روپے کی بچت ہوئی۔ اسٹاک آف پبلک گارنٹیز میں کوئی اضافہ نہیں کیا گیا۔ سرکاری اداروں کی کارکردگی بہتر بنانے اور نقصانات میں کمی لانے کے لیے اسٹرکچرل ریفارم شروع کی گئیں، اور جہاں ناگزیر تھا شفاف انداز سے ان کی نجکاری کا آغاز کیا گیا۔ November 2019 میں نیشنل ٹیرف پالیسی کی منظوری دی گئی، جس کا مقصد ہماری مصنوعات کی عالمی منڈی میں دیگر ممالک کی مصنوعات کے مقابلے میں بہتری لانا، روزگار میں اضافہ کرنا اور ٹیرف اسٹرکچر میں پائی جانے والی خرابیوں اور سکم کو دور کرنا تھا۔ جناب اسپیکر، میک ان پاکستان کے نام کے ساتھ پاکستانی مصنوعات کو عالمی منڈیوں میں متعارف کروایا گیا۔ توانائی کے شعبے میں بہتری لانے اور نقصانات کو کم کرنے کے لیے اصلاحات کی گئیں۔ کاروباری طبقے کو اس سال 254 ارب کے ریفنڈ جاری کیے گئے، جو گزشتہ سال کے 113 ارب کے مقابلے میں 125% زیادہ ہیں۔ اس کے علاوہ وزارت تجارت کو DLTL کلیمز کی ادائیگی کے لیے 35 ارب روپے فراہم کیے گئے۔ ان میں سے بہت زیادہ وہ رقم تھی جو ماضی کی حکومتوں نے ادا کرنی تھی لیکن نہیں کی، الحمدللہ ہماری حکومت نے ادا کی۔ حکومت کا اصلاحاتی ایجنڈا، جناب اسپیکر، حکومت نے تمام اہم شعبوں میں شفافیت، صلاحیت اور احتساب کے عمل میں بہتری لانے کے لیے اسٹرکچرل ریفارم شروع کی۔ چیدہ اصلاحات کچھ یوں ہیں۔ پبلک فائنینس مینجمنٹ ریفارمز، ہم نے پبلک فائنینس کے بہتر انتظام کے لیے دورست اصلاحات کا عمل شروع کیا ہے۔ ان اصلاحات سے وفاقی حکومت کی فائنینشیل مینجمنٹ میں زیادہ شفافیت اور بہتری آئی ہے۔ پبلک فائنینس مینجمنٹ ایکٹ 2019 کا نفاذ کیا گیا ہے، جس کے تحت پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ حکومت نے PFM ایکٹ کے تحت بجٹ اسٹریٹجی پیپر کابینہ اور قومی اسمبلی میں پیش کیا، اور پہلی مرتبہ اینیول بجٹ اسٹیٹمنٹ کے ساتھ کنٹنجنٹ لائبلٹیز اور فسکل رسک کے گوشوارے بھی پارلیمنٹ میں پیش کیے گئے ہیں۔ ٹریجری سنگل اکاؤنٹ کے نفاذ کے لیے قواعد و ضوابط منظوری کے آخری مراحل میں ہیں۔ پینشن کے نظام میں اصلاحات لائی گئیں، جس سے پینشن کی ادائیگی خودکار نظام سے ہو رہی ہے۔ اس سے تقریباً 20 ارب روپے کی بچت ہوئے گی۔ کفایت شاری اور حکومتی اداروں کی تنظیم نو، وزیر اعظم عمران خان نے نامور ریفارمر ڈاکٹر عشرت حسین کی سربراہی میں سرکاری اداروں میں کفایت شاری اور ان کی تنظیم نو کے لیے ایک ٹاسک فورس تشکیل دی ہے، جو سرکاری اور نجی شعبے کے ماہرین پر مشتمل ہے۔ اس ٹاسک فورس نے اپنی رپورٹ پیش کر دی ہے، جس میں 43 اداروں کی نجکاری، 8 غیر فعال اداروں کو ختم کرنا، 14 اداروں کی صوبوں کو منتقلی اور 35 اداروں کو دوسرے اداروں میں ضم کرنے کی سفارشات کی گئی ہیں۔
اس ریسٹرکچرنگ سے وفاقی حکومت کی غیر پیداواری مالیاتی بوجھ کو کم کیا جا سکے گا۔ احساس کے انتظامی ڈھانچے کی تشکیل نو کر کے شفافیت لائی گئی، جس سے 8,20,000 جعلی بینیفیشریز کو مستحقین کی فہرست سے نکالا گیا۔ مزید بنا ڈیٹا پاکستان پورٹل کا آغاز کیا گیا، جس سے ادائیگیوں کے نظام میں مزید بہتری لائی گئی۔ آر ایل این جی ٹو پلانٹس جو بند ہونے کے قریب تھے، ان کی بحالی کے لیے ٹھوس اقدامات کیے گئے، جس سے ان کی کارکردگی میں قابل قدر بہتری آئی ہے۔ اس کے علاوہ کلیدی اداروں کی کارکردگی کو بہتر بنایا گیا۔ این ایچ اے، پاکستان پوسٹ اور کراچی پوسٹ جیسے اہم اداروں کی آمدن میں بالترتیب 70%، 50% اور 17% اضافہ کیا گیا، اور ان کی استطاعت، کارکردگی اور شفافیت میں بہتری لائی گئی۔ کاروبار کرنے میں آسانی کے لیے اصلاحات، ہم نے کاروبار اور صنعت کو ترقی دینے اور بیرونی سرمایہ کاری کا رخ پاکستان کی طرف موڑنے کے لیے ایز آف ڈوئنگ بزنس انڈیکس کے لیے اقدامات اٹھائے، جس کے نتیجے میں پاکستان ڈوئنگ آف بزنس رینکنگ میں پوری دنیا کے 190 ممالک میں 136 نمبر سے بہتری حاصل کر کے ایک سال میں 108 نمبر پر پہنچ گیا ہے، اور انشاءاللہ اس میں مزید بہتری آئے گی۔ اینٹی منی لانڈرنگ، ٹیرر فائنینسنگ، جون 2018 میں پاکستان کو گرے لسٹ میں ڈال دیا گیا، اور فیٹف ایکشن پلان کے 27 قابل عمل نکات پر عمل درآمد کا مطالبہ کیا گیا۔ ہماری حکومت نے اپنی رجیم اے ایم ایل سی ایف ٹی کو بہتر بنانے کے لیے زبردست کاوشیں کیں تاکہ فیٹف ایکشن پلان کے تقاضوں کو پورا کیا جا سکے۔ اس ضمن میں وفاقی حکومت نے قومی اور بین الاقوامی اے ایم ایل سی ایف ٹی سرگرمیوں اور حکمت عملی کی تشکیل اور نفاذ کے لیے نیشنل فیٹف کوآرڈینیشن کمیٹی کی سربراہی مجھے سونپی ہے۔ جامعہ قسم کی قانونی، ٹیکنیکل اور انتظامی اصلاحات شروع کی گئی ہیں۔ ان اقدامات سے پاکستان کی بین الاقوامی ساکھ بہتر ہوئی ہے۔ نتیجتاً فیٹف ایکشن پلان کے 27 قابل عمل نکات کے سلسلے میں ہم نے نمایاں پیش رفت کی ہے۔ ایک سال کے عرصے میں 14 نکات مکمل عمل کیا گیا، اور 11 پر جزوی طور پر عمل درآمد کیا گیا ہے، جبکہ 2 شعبوں میں عمل درآمد کے لیے زبردست کوششیں کی جا رہی ہیں۔ کرونا مشکلات اور حکومت کے اقدامات، جناب اسپیکر، بدقسمتی سے کرونا وائرس نے تمام دنیا کو اپنی لپیٹ میں لے رکھا ہے، جس کی وجہ سے دنیا کو سنگین سماجی اور معاشی مشکلات کا سامنا ہے۔ خاص طور پر ترقی پذیر ممالک کے لیے یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے۔ پہلے تو اسے انسانی صحت کے لیے مسئلہ سمجھا گیا، لیکن جلد ہی اس کے معاشی اور سماجی مضرمات بھی سامنے آئے۔ پاکستان بھی کرونا کے اثر سے محفوظ نہیں رہا، اور ہم نے معیشت کے استحکام کے لیے جو کاوشیں اور محنت کی تھی، اس آفت سے ان کو شدید دھچکا لگا ہے۔ اس مشکل وقت میں عوام کو زندگی کا تحفظ حکومت کی اولین ترجیح ہے، جس کے لیے ایسے اقدامات اور فیصلے کیے جا رہے ہیں جن سے لوگوں کی زندگی اور ذریعہ معاش کم سے کم متاثر ہو۔ طویل لاک ڈاؤن، ملک بھر میں کاروبار کی بندش، سفری پابندیوں اور سماجی فاصلہ برقرار رکھنے کے نتیجے میں معاشی سرگرمیاں ماند پڑ گئی ہیں، جس کی وجہ سے جی ڈی پی گروتھ ریٹ اور سرمایہ کاری پر منفی اثرات مرتب ہوئے ہیں۔ بے روزگاری بڑھنے سے ترقی پذیر ممالک میں غربت میں مزید اضافہ ہوا ہے، جس سے پاکستان بھی نہ بچ سکا۔ مالی سال 2019-20 کے دوران پاکستان پر کرونا کے جو فوری اثرات ظاہر ہوئے، ان کی تفصیل یہ ہے۔ تقریباً تمام صنعتیں اور کاروبار بری طرح متاثر ہوئے۔ جی ڈی پی میں اندازاً 3300 روپے کی کمی ہوئی، جس سے اس کی شرح نمو 3.3% سے کم ہو کر -0.4% تک رہ گئی۔ مجموعی بجٹ خسارہ جو جی ڈی پی کا 7.1% تھا، 9.1% تک بڑھ گیا۔ ایف بی آر محصولات میں کمی کا اندازہ 900 روپے ہے۔ وفاقی حکومت کا نان ٹیکس ریونیو 102 روپے کم ہوا۔ ریمیٹنسز اور ایکسپورٹس بری طرح متاثر ہوئی ہیں، اور بے روزگاری اور غربت میں اضافہ ہوا ہے۔ جناب اسپیکر، حکومت اللہ کے کرم سے اس سماجی اور معاشی چیلنج کا ڈٹ کر مقابلہ کر رہی ہے۔ اس مقصد کے لیے معاشرے کے کمزور طبقے اور شدید متاثر کاروباری طبقے کی طرف حکومت نے مدد کا ہاتھ بڑھایا ہے، تاکہ کاروبار کی بندش اور بے روزگاری کے منفی اثرات کا ازالہ کیا جا سکے۔ کرونا کے تدارک کے لیے پیکج، اس زمین میں حکومت نے 1200 روپے سے زائد کے سٹیمولس پیکج کی منظوری دی ہے۔ مجموعی طور پر 875 روپے کی رقم وفاقی بجٹ سے فراہم کی گئی ہے، جو کہ درج ذیل کاموں کے لیے مختص ہے۔ طبی آلات کی خریداری، حفاظتی لباس اور طبی شعبے کے لیے 75 روپے مختص کیے گئے ہیں۔
150 अरब रुपये 1,60,00,000 कमज़ोर और गरीब खानदानों और पनाह गाह के लिए मुख्तस किए गए हैं, जो कि पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा प्रोग्राम है। 200 अरब रुपये रोज़ाना इजरात कमाने वाले वर्कर्स, कैश मुलाजमों और कैश ट्रांसफ़र के लिए मुख्तस किए गए। 50 अरब रुपये यूटिलिटी स्टोर्स पर रियायती नरखों पर अशिया की फराहमी के लिए मुख्तस किए गए। 100 अरब रुपये FBR और वजारत तजारत के लिए मुख्तस थे, ताकि वो बरामद कुनंदगान को रिफंड का इजरा कर सकें। 100 अरब रुपये बिजली और गैस के मौखरशुदा बिलों के लिए मुख्तस किए गए। वज़ीर आज़म ने छोटे कारोबार के लिए खसूसी पैकेज दिया, जिसके तहत तकरीबन 30,00,000 कारोबारों के 3 माह के बिल की अदायगी के लिए 50 अरब रुपये फराहम किए गए। 100 अरब रुपये एमरजेंसी फंड के लिए मुख्तस हैं। इस स्टिमुलस पैकेज से वफाकी हुकूमत के अखराजात में इजाफा हुआ है, जिसके लिए वफाकी हुकूमत को सप्लीमेंट्री ग्रांट्स की मंजूरी देना पड़ी। फाइनेंस डिवीजन ने मुतलका अदारों, ख़ास तौर पर एहसास, NDMA, यूटिलिटी स्टोर्स कॉरपोरेशन और फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के लिए फंड्स का बंदोबस्त और इजरा किया। हमें इदारों की स्टिमुलस पैकेज पर अमल दरामद करने के सिलसिले में बजा लाई गई खिदमात को कदर की निगाह से देखते हैं। हुकूमत ने किसानों और आम आदमी का एहसास करते हुए रिलीफ के इकदाम किए हैं, जिसके लिए इन्हें खुराक और तिब्बी साजो सामान की मदद में 15 अरब रुपये की टैक्स की छूट दी। 280 अरब रुपये किसानों को गंदम की ख़रीदारी की मद में अदा किए गए। पेट्रोल की कीमतों में 42 रुपये फ़ी लीटर और डीजल की कीमतों में 47 रुपये फ़ी लीटर तक कमी करके पाकिस्तान के अवाम को 70 अरब रुपये का रिलीफ पैकेज दिया गया, जो बड़े सगीर के अंदर और हमारे खत्ते में सबसे ज़्यादा है। मईशत की बहाली के लिए हमने तामीराती शोबे और मुलाजमतों के मौके पैदा करने के लिए कंसेशनरी टैक्सेशन रजीम मुतारिफ कराकर तारीखी मरात भी दी हैं, जिनकी तफसील ये है। फिक्स टैक्स रजीम को वज़ा किया, बिल्डर्स और डेवलपर्स सवाए स्टील और सीमेंट के ख़रीदारों के विद होल्डिंग टैक्स में छूट दी है, ताकि आवाम को सस्ते घर मैसर हो सकें। आमदनी का ज़रिया नहीं पूछा जाएगा। ख़ानदान के लिए एक घर पर कैपिटल गेंस टैक्स की छूट होगी। सस्ती रहायशों की तमीर पर 90% टैक्स वेव कर दिया गया है। तामीरात को सनत का दर्जा दे दिया गया है। जनाब स्पीकर, लॉकडाउन के बुरे असरात के अजाले के लिए स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने भी बहुत से इकदाम मुतारिफ कराए हैं। पॉलिसी रेट 5.25% की बड़ी कमी की गई है, जो 13.25% से कम होकर 8% रह गया है। कारोबार के पेरोल लोन में 3 माह के लिए 96 अरब की रकम 4% कम शराय सूद पर फराहम की गई है, ताकि बेरोजगारी से बचा जा सके। 7,75,000 बोरोवर्स को 491 अरब के प्रिंसिपल कर्ज की अदायगी 1 साल के लिए मौखर करके सहूलत पहुँचाई है, और 75 अरब का कर्ज रीशेड्यूल किया गया है। इनफरादी और कारोबारी कर्जों के लिए बैंकों को इजाफी 800 अरब रुपये कर्ज देने की इजाज़त दी गई है, जिसके लिए कर्ज की हद में इजाफा किया गया है। एक्सपोर्टर्स और इम्पोर्टर्स के लिए इकदाम, परफॉर्मेंस रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए टाइम पीरियड में तोसी दी गई है। माल की तरसी के लिए औकात कार सुबह 6 से रात 12 बजे कर दिए गए हैं। तवील मुद्दती कर्जों के हसूल की शराइत में नरमी लाई गई है। एक्सपोर्ट से हासिल ज़र मुबादला की वसूली का वक्त 270 दिन तक बढ़ा दिया गया है। एक्सपोर्टर्स बराह रास्त शिपिंग डॉक्यूमेंट्स की तरसील कर सकते हैं। इम्पोर्ट्स के लिए पेश की अदायगियों की हद बढ़ाकर सहूलत दी गई है। बजट 2020-21। जनाब स्पीकर, अगले साल की बजट की तफसील ये है। कोरोना से पैदा शुदा मुश्किलात के तनाजर में ये बजट इस बुहरानी सूरत हाल से निपटने के लिए तश्कील दिया गया है। मईशत की रफ्तार कम होने का खदशा है, जिसके लिए एक्सपेंशनरी फिस्कल पॉलिसी की ज़रूरत है। बजट 2020-21 की हिकमत अमली के नुमाया खदोखाल ये हैं। आवाम को रिलीफ पहुँचाने के लिए इस बजट में कोई नया टैक्स ना लगाया गया। जनाब स्पीकर, इस साल बजट में आवाम को रिलीफ पहुंचाने के लिए इस बजट में कोई नया टैक्स नहीं लगाया गया। मुजवजा टैक्स मरात मुआशी सरगर्मियों को तेज़ करने में मददगार साबित होंगी। कोरोना अखराजात और मालियाती खसारे के माबीन तवाजुन कायम रखना, प्राइमरी बैलेंस को मुनासिब सतह पर रखना, मुआशरे के कमज़ोर और पसमानदा तबकात की मदद के लिए एहसास प्रोग्राम के तहत समाजी अखराजात का अमल जारी रखना, IMF प्रोग्राम को कामयाबी से जारी रखना, कोरोना की तबाहकारियों से निपटने के लिए अगले माली साल में भी आवाम की मदद जारी रखना, तरक्याती बजट को मौजू सतह पर रखना, ताकि मुआशी नमू में इजाफे के मकासद पूरे हो सकें और रोज़गार के मौके पैदा हो सकें। मुल्क के दफा और दाखिली तहफ़ को खातिर खा अहमियत दी गई है।
ٹیکسوں میں غیر ضروری رد بدل کے بغیر محاصل کی وصولی میں بہتری لانا، تعمیراتی شعبے کے لیے مراعات بشمول نیا پاکستان ہاؤسنگ پروجیکٹ کے لیے وسائل مختص کیے گئے ہیں، خصوصی علاقوں یعنی سابقہ فاٹا، آزاد جموں کشمیر اور گلگت بلتستان کے لیے بھی فنڈز رکھے گئے ہیں تاکہ وہاں ترقی اور معاشی نمو کا عمل یقینی بنے۔ وزیر اعظم کی قیادت میں خصوصی اقدامات اور پروگراموں مثلاً کامیاب جوان، صحت کارڈ، بلین ٹری سونامی وغیرہ کا بھی تحفظ کیا گیا ہے بجٹ میں۔ کفایت شاری اور غیر ضروری اخراجات میں کمی یقینی بنائی جائے گی۔ معاشرے کے مستحق طبقے کو ٹارگیٹڈ سبسڈی دینے کے لیے سبسڈی کے نظام کو بہتر بنایا جائے گا۔ این ایف سی ایوارڈ پر نظر ثانی کی جائے گی اور سابقہ فاٹا کے علاقوں کے خیبر پختونخوا میں ضم ہونے کے وقت صوبوں نے مالیاتی آنت کے جو وعدے کیے تھے ان کو پورا کرنے کے لیے رابطے تیز کیے جائیں گے۔ جناب اسپیکر، اب میں اگلے سال کے بجٹ کا اعداد و شمار پر روشنی ڈالتا ہوں۔ کل ریونیو کا تخمینہ 6573 ارب روپے ہے، جس میں ایف بی آر ریونیو 4963 روپے ہے اور نان ٹیکس ریونیو 1610 ارب روپے شامل ہے۔ این ایف سی ایوارڈ کے تحت 2874 روپے کا ریونیو صوبوں کو ٹرانسفر کیا جائے گا۔ نیٹ وفاقی ریونیو کا تخمینہ 3700 ارب روپے ہے۔ کل وفاقی اخراجات کا تخمینہ 7137 ارب روپے لگایا گیا ہے۔ اس طرح بجٹ خسارہ 3437 ارب روپے تک رہنے کی توقع ہے، جو کہ جی ڈی پی کا 7% بنتا ہے اور پرائمری بیلنس -0.5% ہوگا۔ وسائل کے شعبے دار تقسیم، معاشرے کے کمزور طبقات کا تحفظ۔ معاشرے کے غربت اور پسماندہ طبقات کی معاونت ہماری سب سے بڑی ترجیح ہے۔ اس کے لیے ایک مربوط نظام وضع کیا گیا ہے، جس کے تحت تمام متعلقہ اداروں کی نئی تشکیل کردہ پاورٹی الیویشن اینڈ سوشل سیکیورٹی ڈویژن بنا کر ضم کر دیا گیا ہے۔ احساس پروگرام، اس غریب پرور پروگرام کے لیے پچھلے سال 187 ارب روپے رکھے گئے ہیں، اس کو بڑھا کر 208 ارب روپے کر دیا گیا ہے، جس میں سماجی تحفظ کے بہت سارے پروگرام شامل ہیں، جیسے بی آئی ایس پی، پاکستان بیت المال اور دیگر محکمے شامل ہیں۔ یہ مختص رقوم حکومت کی منظور کردہ پالیسی کے مطابق شفاف انداز سے ان طبقات پر خرچ کیے جائیں گے۔ سبسڈیز، توانائی، خوراک اور دیگر شعبوں کو مختلف اقسام کی سبسڈیز دینے کے لیے تقریباً 180 ارب روپے کی رقم مختص کی گئی ہے۔ حکومت نے خاص طور پر پسماندہ طبقات کو امداد پہنچانے کے لیے سبسڈیز کا قبلہ درست کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ ہائر ایجوکیشن، اعلیٰ تعلیم کے لیے وافر رقوم رکھی گئی ہیں۔ اس سلسلے میں ایچ ایس سی کی ایلوکیشن میں جو 2019-20 میں 60 ارب کے قریب تھی، بڑھا کر 64 ارب روپے کر دی گئی ہے۔ قیمت پر مقامات فراہم کرنے کے لیے نیا پاکستان ہاؤسنگ اتھارٹی کو 30 ارب روپے فراہم کیے ہیں۔ مزید مرزا حسنا اسکیم کے ذریعے کم لاگت رہائشی مکانات کی تعمیر کے لیے 1.5 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں۔ خصوصی علاقہ جات صوبوں کے لیے گرانٹس، خصوصی علاقوں آزاد جموں اینڈ کشمیر کے لیے 55 ارب روپے اور گلگت بلتستان کے لیے 32 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں۔ خیبر پختونخوا کے ضم شدہ اضلاع کے لیے 56 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ سندھ کو 19 ارب روپے اور بلوچستان کو 10 ارب روپے کی خصوصی گرانٹ ان کے این ایف سی حصے سے زائد فراہم کی گئی ہے۔ ریمیٹنسز بڑھانے کے لیے اقدامات، ریمیٹنسز کو بہتر بنانے کے لیے مختلف اقدامات کیے گئے ہیں، جس سے رقوم کی منتقلی بینکوں کے ذریعے بڑھانے کے لیے 25 ارب روپے مختص کیے گئے۔ مواصلات، پاکستان کے عوام کو سستی ٹرانسپورٹ سروسز فراہم کرنے کے ریلوے کے لیے 10 ارب روپے کی۔ کامیاب نوجوان پروگرام، وزیر اعظم عمران خان نے ہمیشہ پاکستان کو ترقی پسند ملک بنانے کے لیے نوجوانوں کے کردار پر زور دیا ہے۔ کامیاب نوجوان پروگرام نوجوانوں کی صلاحیتوں میں اضافہ کرنے کے لیے حکومت کا خصوصی پروگرام ہے، جس کے لیے 2 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں۔ وفاقی حکومت کے ہسپتال، لاہور اور کراچی میں وفاقی حکومت کے زیر انتظام ہسپتالوں کے لیے 13 ارب روپے کی رقم مختص کی گئی ہے، جس میں شیخ زید ہسپتال لاہور، جناح میڈیکل سینٹر کراچی اور دیگر 4 شامل ہیں۔ ای گورننس کے ذریعے پبلک سروسز کی فراہمی کو بہتر بنانا وزیراعظم عمران خان کا ویژن ہے۔ وزیراعظم عمران خان کی خصوصی ہدایت پر وزارت انفارمیشن ٹیکنالوجی نے تمام وزارتوں اور ڈویژنز کو الیکٹرانک طور پر مربوط کرنے کا منصوبہ تیار کیا ہے۔ اس منصوبے پر عمل درآمد کرنے کے لیے 1 ارب روپے سے زائد کی رقم مختص کی گئی ہے۔
फनकारों की माली इमदाद और बहबूद। फनकार हमारे मुल्क का कीमती असासा हैं, इनकी माली इमदाद और फलाह बहबूद के लिए सदर पाकिस्तान की हदायत पर हुकूमत ने आर्टिस्ट वेलफेयर फंड की रकम 25 करोड़ रुपए से बढ़ाकर 1 अरब रुपए कर दी है। खसूसी फंड्स का क्याम, मुख्तलिफ इस्लाहाती प्रोग्रामों के जरिए खसूसी फंड्स का क्याम किया गया है, जिनमें पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के जरिए वायबिलिटी गैप फंड के लिए 10 करोड़ रुपए, टेक्नोलॉजी अपग्रेडेशन फंड के लिए 40 करोड़ रुपए और पाकिस्तान इनोवेशन फंड के लिए 10 करोड़ रुपए मुख्तस किए गए हैं। ज़रात, ज़रई शोबे में रिलीफ पहुँचाने के लिए और टिड्डी दिल की रोकथाम के लिए 10 अरब रुपए रखे गए हैं। ये रकम जो 50 अरब रुपए स्टिमुलस पैकेज में ज़रात के लिए और दूसरे प्रोजेक्ट ज़रात के जो वफाकी हुकूमत हैं उनके अलावा है। हुकूमत ने साल 2020-21 के दौरान दर्ज झेल अहदाफ के हसूल का फैसला किया है। इंशाल्लाह GDP ग्रोथ को -0.4% से बढ़ाकर 2.1% पर लाया जाएगा। करंट अकाउंट डेफिसिट को 4.4% तक महदूद रखा जाएगा। इन्फ्लेशन यानी महंगाई 9.1% से कम करके 6.5% तक लाई जाएगी। बैरूनी बराह रास्त सरमायाकारी FDI में 25% तक का इजाफा किया जाएगा। तरक्याती बजट साल 2020-21, जनाब स्पीकर, तरक्याती एजेंडे पर अमल दरामद हुकूमत के विजन के मुताबिक जारी है ताकि मुस्तहकम मुआशी शरा नमू हासका हसूल मुमकिन हो सके। गुरगत में कमी, बुनियादी इंफ्रास्ट्रक्चर में बेहतरी और खुराक पानी और तवानाई के तहफ्फुज़ को यकीनी बनाया जा सके। वफाक और सूबाई हुकूमतों के मजमूई तरक्याती अखराजात का हुजम 1,324 अरब रुपये है। पब्लिक सेक्टर डिवेलपमेंट प्रोग्राम यानी PSDP, पब्लिक सेक्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम तरक्याती मकासद को हासिल करने का एक अहम जरिया है, जिसके लिए 650 अरब रुपये मुख्तस किए गए हैं। करोना वायरस की वजह से माली बहरान को मद्देनज़र रखते हुए मनसूबों की लागत में इजाफे से बचने के लिए जारी मनसूबों में 73% और नए मनसूबों के लिए 27% रकम मुख्तस की गई है। समाजी शोबे के मनसूबों पर खसूसी तवज्जो दी गई है, जिसके लिए गुज़िश्ता साल के 206 अरब रुपये की रकम को बढ़ाकर 250 अरब रुपये के करीब कर दिया गया है। तरक्याती मनसूबों के हवाले से पब्लिक फाइनेंस मैनेजमेंट एक्ट 2019 की दफात को मलहूज़ खाते रखा गया है। बड़े शोबों के लिए मुख्तस रकूम की तफसील दर्ज ज़ेल है। कोरोना और दीगर आफात का रोकथाम, हुकूमत ने कोरोना और दीगर आफात की वजह से इंसानी ज़िंदगी पर पड़ने वाले मनफी असरात को ज़ाइल करने और मियारी ज़िंदगी बेहतर बनाने के लिए खसूसी तरक्याती प्रोग्राम वज़ा किया है, जिसके लिए 70 अरब रुपये मुख्तस किए हैं। तवानाई और बिजली, हुकूमत की तवज्जो तवानाई की तौसी मनसूबों और बिजली की तरसील व तकसीम का निज़ाम बेहतर बनाने और गर्दशी कर्ज़ों को कम करने की तरफ मरकूज़ है। स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स को बिजली की फराहमी के मनसूबे और गैर मुल्की इमदाद से चलने वाले मनसूबों के लिए खातिर खा माली वसाइल रखे गए हैं। इस ज़मन में हुकूमत ने 80 अरब रुपये मुख्तस किए हैं। इन फंड्स को ख़ास तौर पर बिजली की तलब और पैदावार के दरमियान फ़र्क को ख़त्म करने के लिए रखा गया है। आबी वसाइल, पाकिस्तान पानी के शदीद बहरान का शिकार है। इस साल हुकूमत पानी से मुतालिक मनसूबों पर खसूसी तवज्जो दे रही है और इस ज़िमन में तकरीबन 70 अरब रुपये मुख्तस किए गए हैं। कसीर अल मकासिद डैम बिलखसूस दयामीर भाषा मोहम्मद और दासरू जैम के लिए खातिर खा माली वसाइल फराहम किए गए हैं। इन मनसूबों से ज़्यादा पानी ज़खीरा करने और बिजली की पैदावार बढ़ाने के साथ साथ 30,000 से ज़ायद रोज़गार के मौके पैदा होंगे। कौमी शराहें और रेलवे, सनती राबतों तजारत और कारोबार के फ़रोग के लिए NHA के तहत जारी मनसूबों की तकमील को तरजीह दी गई है। बिलखसूस CPEC के तहत मनसूबों को बशमूल मगरबी रूट के लिए वाफर वसाइल फराहम किए गए हैं। इस सिलसिले में 118 अरब रुपये मुख्तस किए गए हैं। इस तरह रेलवे के ML1 मनसूबा और दीगर मनसूबों के लिए 24 अरब रुपये रखे गए हैं। मौसलात के दीगर मनसूबों के लिए 37 अरब रुपये मुख्तस किए गए हैं। शोबा सेहत, कोरोना वायरस के तनाजुर में सेहत का शोबा हुकूमत की खसूसी तरजीह है और बेहतर तिब्बी खदमात, वबाई बीमारियों की रोकथाम, तिब्बी आलात की तैयारी और सेहत के इदारों की इस्तेदाद कार में इजाफे के लिए 20 अरब रुपए की रकम मुख्तस की गई है। कोरोना के इलाज और तदारों के इकदामात के अलावा हुकूमत अपनी तवज्जो हेल्थ सर्विसेज को बेहतर बनाने के लिए ICT सॉल्यूशंस की तरफ मकरूज कर रही है। उम्मीद है सूबाई हुकूमतें इन मकासद के हसूल के लिए अपना किरदार अदा करती रहेंगी। तालीम, यकसा निसाब की तैयारी, मियारी निज़ाम इम्तिहानात वज़ा करने, स्मार्ट स्कूलों के क़याम और मदरसों की हुकूमत धारे में शमूलियत के ज़रिए तालीमी निज़ाम में बेहतरी लाई जाएगी, जिसके मनसूबों के लिए फ़ंड्स मुख्तस कर दिए गए हैं। इन असलाहत के लिए 5 अरब रुपये की रकम मुख्तस की गई है। मज़ीद बना
ہائر ایجوکیشن کمیشن کے ترجیحی شعبہ جات میں سے ایک ہے۔ 21ویں صدی کے کوالٹی ایجوکیشن چیلنجز پر پورا اترنے کے لیے تحقیق اور دیگر جدید شعبہ جات مثلاً آرٹیفیشل انٹیلیجنس، روبوٹکس، آٹومیشن اور اسپیس ٹیکنالوجی جیسے شعبوں میں تحقیق اور ترقی کے لیے کام کیا جا سکے۔ لہٰذا تعلیم کے شعبے میں اس جدت اور بہتری کے حصول کے لیے 30 ارب روپے کی رقم مختص کی گئی ہے۔ سائنس اینڈ انفارمیشن ٹیکنالوجی، نالج اکانومی، ایمرجنگ ٹیکنالوجیز اور نالج اکانومی کے اقدامات کو فروغ دینے کے لیے اور تحقیقی اداروں کی صلاحیتوں اور گنجائش کو بڑھانا اشد ضروری ہے۔ مزید برآں ای گورننس، آئی ٹی کی بنیاد پر چلنے والے سروسز اور 5G سیلولر سروسز کے آغاز پر حکومت کی توجہ ہے۔ ان شعبوں میں پروجیکٹس کے لیے 20 ارب روپے کی رقم رکھی گئی ہے۔ اس کے علاوہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت کیمیکل، الیکٹرانکس، پریسیجن ایگریکلچر کے منصوبوں پر عمل درآمد کیا جائے گا اور R&D کا صنعت کے ساتھ رابطہ مضبوط کیا جائے گا۔ موسمیاتی تبدیلی کے تناظر اور ماحول پر ظاہر ہونے والے اثرات کو سامنے رکھتے ہوئے پاکستان بھی اپنے آپ کو تیار کر رہا ہے۔ موسمیاتی تبدیلی کے پاکستان پر بھی بہت سے اثرات ہیں، جیسے غیر موسمی بارشیں، فصلوں کی پیداواری رجحان میں کمی اور سیلابوں کی تباہ کاریاں۔ اس سال موسمیاتی تبدیلی سے نپٹنے سے متعلق اقدامات کے لیے 6 ارب روپے مختص کیے جاتے ہیں۔ خصوصی علاقہ جات، رواں بجٹ کے تحت مختص رقوم کے علاوہ حکومت نے آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان میں منصوبہ جات کے لیے 40 ارب کے ترقیاتی فنڈ رکھے ہیں۔ علاوہ ازیں خیبر پختونخوا کے ضم شدہ اضلاع میں مختلف پروجیکٹس کے ذریعے 48 ارب کی رقم مختص کی ہے۔ سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گولز، اس پروگرام کے تحت ترقیاتی بجٹ میں 24 ارب روپے کی رقم رکھی گئی ہے۔ خوراک و زراعت، تحفظ خوراک اور زراعت یعنی فوڈ سیکیورٹی کے فروغ کے لیے ترقیاتی منصوبوں پر 12 ارب روپے کی رقم خرچ کی جائے گی۔ دیگر ترقیاتی پروگرام، خیبر پختونخوا کے ضم شدہ اضلاع میں TDPs کے انظام و انصرام کے لیے 20 ارب روپے کی رقم مختص کی جا رہی ہے، جبکہ افغانستان کی بحالی میں معاونت کے لیے 2 ارب روپے کی رقم مختص کی گئی ہے۔ حکومت ان مشکل حالات میں کفایت شاری کے اصولوں پر کاربند ہے۔ ہم افواج پاکستان کے بھی مشکور ہیں کہ انہوں نے حکومت کی کفایت شاری کی کوششوں میں بھرپور تعاون کیا ہے۔ جناب اسپیکر، اب میں اپنی تقریر کا دوسرا حصہ پیش کرتا ہوں جو محصولات یعنی ٹیکسز سے متعلقہ تجاویز پر مشتمل ہے۔ پاکستان کی ٹیکس ٹو GDP کی شرح 11% ہے، جو کہ ترقی پذیر ممالک کے مقابلے میں کم ہے۔ افسوسناک امر یہ ہے کہ معاشی طاقت کا یہ اہم اشاریہ پچھلے 20 سال سے اسی جگہ پر کھڑا ہے۔ اس صورتحال کو بہتر بنانے کے لیے ہم نے ایک اصلاحاتی عمل شروع کیا تھا جو ایک جامعہ یعنی ہولسٹک حکمت عملی پر مشتمل تھا، جس میں پالیسی اور انتظامی اصلاحات شامل تھے تاکہ خرابیوں کو یہ مناسب نہیں ہوگا پھر ادھر آ جائیں پلیز ادھر آ جائیں وہ ادھر آ جائیں ادھر پلیز کنٹینیو پلیز تاکہ خرابیوں کو ختم کر کے ساتھ ساتھ محصولات اکٹھا کرنے کو مزید بہتر بنایا جا سکے۔ اب تک ان کوششوں کے بہت عمدہ نتائج حاصل ہوئے ہیں جو کہ اچھے معاشی مستقبل کا ضامن ہے۔ جناب اسپیکر، اس سال میں درجہ ذیل اہم کامیابیاں حاصل کی گئی ہیں۔ معاشی ترقی کی درآمد کی بنیاد پر انحصار اب اندرونی ذرائع سے حاصل کردہ آمدن کی ترقی پر تبدیل ہو گیا ہے، یعنی کہ امپورٹ بیسڈ ٹیکسز سے ہم ڈومیسٹک ٹیکس گروتھ کی طرف لے جانے میں کامیاب رہے۔ تاریخی ریفنڈز ادا کیے گئے ہیں جو کہ پچھلے سال کے مقابلے میں 119% سے بھی زیادہ ہیں۔ پاکستان کی محدود ٹیکس بیس کو ریٹیلرز کو ٹیکس نیٹ میں لا کر 6,616 ریٹیل آؤٹلیٹس پر پوائنٹ آف سیلز کی کامیاب تنصیب کے ذریعے مزید وسیع کیا گیا ہے، جسے اس سال دسمبر تک انشاءاللہ 15,000 تک لے جانے کی کوشش ہے۔ کرونا کی وجہ سے عام دکانداروں کا کاروبار متاثر ہوا، ہم نے پوائنٹ آف سیل پر سیلز ٹیکس کی شرح 14% سے مزید کم کر کے 12% کرنے کی تجویز دی، جس سے عام افراد اور دکانداروں کو کاروبار میں مدد ملے گی اور معیشت کی ڈاکیومنٹیشن میں بھی آسانی ہوگی۔ کرونا کی وجہ سے ہوٹل کی صنعت بہت متاثر ہوئی ہے، ہم نے اس صنعت پر منیمم ٹیکس کی شرح 1.5% سے کم کر کے 0.5% کرنے کی تجویز دی ہے۔ یہ چھوٹ اپریل سے ستمبر تک یعنی 6 ماہ تک دی جائے گی۔ افراد تنخواہ دار طبقے کی سہولت کے لیے گوشواروں کی موبائل اپلیکیشن یعنی موبائل ایپ متعارف کروائی گئی ہے، جس سے انکم ٹیکس گوشواروں میں
37% کا اضافہ ہوا ہے۔ ٹیکس جمع کروانے کا ایک خودکار نظام متعارف کروایا گیا۔ سمگلنگ اور قانونی عمل درآمد کی ایک کامیاب مہم چلائی گئی جس سے سیجرز 19 سے 30 ارب روپے میں اضافہ ہوا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے کرونا سے قبل کے عرصے میں محصولات اکٹھا کرنے کی شرح بھی قابل تعریف ہے۔ ڈومیسٹک ٹیکسز میں 27% کا ریکارڈ اضافہ ہوا جناب اسپیکر۔ ڈومیسٹک ٹیکس کلیکشن میں پہلے 9 ماہ میں حکومت کے 27% کا اضافہ ہوا۔ اس کے ساتھ ساتھ کے لیے ہم نے غیر ضروری درآمدات کا خاتمہ کیا۔ اس وجہ سے مالی سال 2020 کے لیے ایف بی آر کا ریونیو ٹارگٹ جو کہ 5503 ارب روپے تھا، درآمدات کے سکڑنے کی وجہ سے یعنی امپورٹ کمپریشن کے باعث کم کر کے 4801 ارب روپے کیا گیا۔ بعد ازاں کرونا کی وبا نے نہ صرف پاکستان بلکہ تمام دنیا کی معیشت کو بری طرح متاثر کیا۔ کرونا کی وبا کے بعد لاک ڈاؤن اور معاشی سرگرمیوں کے کم ہونے کے باعث معیشت کو بہت زیادہ نقصان پہنچا، اور بے روزگاری اور معاشی سست روی سے بچنے کے لیے وزیراعظم عمران خان نے 1200 ارب روپے کے امدادی پیکج کا اعلان کیا۔ کرونا وبا کے باعث محصولات اکٹھا کرنے میں دشواری اور کمی کا سامنا کرنا پڑا جس کا تخمینہ تقریباً 900 ارب روپے ہے۔ کرونا کے باعث ایف بی آر کے ٹارگٹ میں کمی کی گئی اور اب یہ ٹارگٹ 3900 ارب روپے مقرر کیا گیا۔ اس دوران چھوٹے اور درمیانے درجے کے تاجروں کے لیے ایک فکسڈ مراد کا پیکج متعارف کروایا گیا ہے۔ اس کے علاوہ تعمیراتی سیکٹر کے لیے ایک تاریخی پیکج بھی متعارف کروایا گیا۔ اس پیکج کے بروقت اطلاعات سے یہ توقع کی جا رہی ہے کہ دہاڑی دار مزدور کے روزگار کا تحفظ، معاشی ترقی کی ترویج اور غیر مراد یافتہ طبقے کو نیا پاکستان ہاؤسنگ پروگرام کے تحت کم قیمت گھر فراہم کرنا ہے۔ جناب اسپیکر، ہم نے ایسی پالیسیز تجویز کی ہیں جس سے معیشت کو دوبارہ اپنے پاؤں پر کھڑا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور بالآخر جب معیشت عوامی تکلیف کو کم کرنے اور مطلوبہ دیکھو، آپ ایک ایجوکیٹڈ آدمی ہے، مہربانی کرے جو ہاؤس کا ڈیکور ہے اس کا خیال رکھے، اپنی عزت کا خیال رکھے، پلیز پلیز اپنے اپنے اس پہ رکھے پلیز۔ ہم نے ایسی پالیسیز تجویز کی ہیں جس سے معیشت کو دوبارہ اپنے پاؤں پر کھڑا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور بالآخر جب معیشت عوامی تکلیف کو کم کرنے اور مطلوبہ عمومی فائنینسز پیدا کرنے میں کامیاب ہو جاتی ہے، پھر یہ مالی استحکام یعنی کنسولیڈیشن کی طرف جائے گی۔ بجٹ 2020-21 کاروبار کو ناکامی سے بچانے اور غریب عوام کو مشکلات سے نکالنے کے لیے تیار کیا گیا ہے، لہٰذا ہم ایسا بجٹ پیش کر رہے ہیں جسے ریلیف بجٹ کہا جا سکتا ہے، اور مجھے یہ اعلان کرتے ہوئے خوشی ہو رہی ہے کہ ہم نے اس بجٹ میں کوئی نیا ٹیکس نہیں لگایا۔ جناب اسپیکر، اب میں کسٹمز ایکٹ 1969 میں تجویز کردہ تبدیلیاں پیش کروں گا۔ مجھے یہ اعلان کرنے میں بے حد خوشی محسوس ہو رہی ہے کہ ایکسپورٹ ریبیٹ کو بغیر کسی انسانی مداخلت کے ایکسپورٹر کے بینک اکاؤنٹ میں براہ راست منتقلی کرنے کو خودکار بنایا جا رہا ہے۔ ریبیٹ سکیمز تقریباً ایک دہائی کے بعد تبدیل کی جا رہی ہیں، اور ریبیٹ کلیم کو آسان تر بنایا جا رہا ہے۔ ڈیوٹی فری خام مال، گزشتہ سال اس حکومت نے کسٹم ٹیرف کی اصلاحات کی ایک جامعہ مشق کا آغاز کیا اور خام مال پر مشتمل 1600 سے زیادہ ٹیرف لائنوں کی کسٹم ڈیوٹی کو سے مستثنی قرار دیا۔ صنعتی شعبے کی لگائی جانے والی لاگت کو کم کرنے کے لیے یہ تجویز کیا جا رہا ہے کہ خام مال بھی مکمل طور پر کسٹم ڈیوٹیوں سے مستثنی قرار دے دیا جائے۔ ان اشیاء کی فہرست میں کیمیکلز، لیدر، ٹیکسٹائل، ربڑ، کھاد میں استعمال ہونے والے خام مال شامل ہیں۔ ان ٹیرف لائنوں میں تقریباً 20,000 اشیاء شامل ہیں جو کل درآمدات کا 20% ہیں، جن پر کسٹم ڈیوٹی کو بالکل 0% کیا جا رہا ہے۔ 2,000 ٹیرف لائنز پر کسٹم ڈیوٹی کی شرح میں کمی، خام مال اور ثانوی اشیاء پر مشتمل 200 ٹیرف لائنز پر عائد کسٹم ڈیوٹی کی شرح میں نمایاں کمی کی گئی ہے۔ ان اشیاء کی فہرست میں ربڑ، گھریلو اشیاء، خام مال وغیرہ شامل ہیں۔ مقامی انجینئرنگ کے شعبے میں حوصلہ افزائی، مقامی انجینئرنگ کے شعبے کو حوصلہ افزائی کے لیے ہاٹ رولڈ کوائلز پر عائد ریگولیٹری ڈیوٹی کو 12.5% سے کم کر کے 6% پر لانے کی تجویز دی جا رہی ہے۔ اس اقدام سے پائپ، انڈر گراؤنڈ ٹینک، بوائلرز وغیرہ کی صنعت جو ہے اس کو فروغ ملے گا۔ اسمگلنگ کی ہوشنہ شکنی کے لیے تجاویز، ماضی میں مختلف اشیاء پر پروہیبیٹیو ریگولیٹری ڈیوٹی عائد کی گئی تھی۔ اگرچہ اس پالیسی سے درآمدات کو کم کرنے میں کامیابی حاصل ہوئی، لیکن ان میں سے کچھ چیزیں افغانستان منتقل ہوئیں اور بعد ازاں اسمگلنگ کے ذریعے واپس پاکستان آ گئیں۔ یہ تجویز پیش کی جا رہی ہے کہ مختلف اشیاء، مثلاً کپڑے،
سینیٹری ویئر، الیکٹروڈز، کمبلوں، پیڈ لاکس وغیرہ کو اسمگلنگ سے بچانے کے لیے ان پر عائد ریگولیٹری ڈیوٹی کو کم کیا جائے تاکہ اس بنا پر ضائع ہونے والے محصولات کو حاصل کیا جا سکے۔ معاشرے کے غریب طبقے کے لیے مدد، پاکستان کی غریب عوام کی صحت سے متعلقہ اخراجات کو کم کرنے کے لیے کرونا وائرس اور کینسر کی ڈائیگنوسٹک کٹس پر عائد تمام ڈیوٹیز اور ٹیکسز کو ختم کرنے کی تجویز دی جا رہی ہے۔ ایسے ہی جینیٹک مسائل میں مبتلا بچوں کے لیے خصوصی فوڈ سپلیمنٹس پر ہیزی فوڈ یعنی ڈائٹک فوڈ کی تمام درآمدی مرحلے پر تمام ڈیوٹیز اور ٹیکسز سے مستثنا قرار دینے کی تجویز دی جا رہی ہے تاکہ ان کی قیمت کو کم کیا جا سکے۔ بچوں کی غذائیت کی کمی اور اس کے نتیجے میں نشو و نما کا رکنا ہماری حکومت کی ترجیحات میں شامل ہے۔ بچوں اور حاملہ خواتین کے لیے سپلیمنٹری فوڈ اب پاکستان میں عاملی ادارہ صحت کے تحت تیار کی جا رہی ہے۔ اس پروگرام کے دائرہ کو مزید وسیع کرنے کے لیے ان سپلیمنٹری فوڈز میں استعمال ہونے والے خام مال کو کسٹم ڈیوٹی سے مستثنا قرار دینے کی تجویز پیش کی جا رہی ہے۔ کسٹمز اتھارٹی کے اختیارات میں کمی، اسمگلنگ کی سزاؤں کو عقلی اور جامعہ بنانے کے لیے کم سے کم سزا دینے کے قانون کو متعارف کروانے کی تجویز ہے تاکہ کسٹم حکام اپنی مرضی سے اسمگلنگ میں کسی شخص کو نہ چھوڑ سکیں۔ کسٹمز کے قانون میں ایڈوانس رولنگ کی شمولیت، یہ ایک مسلمہ حقیقت ہے کہ حکومت کی پالیسیز کی شفافیت اور ان کا قابل عمل ہونا سرمایہ کاری کو فروغ دیتا ہے۔ اس بنیاد پر ایڈوانس رولنگ کے نظریے کو کسٹمز قوانین میں شامل کرنے کی تجویز دی جا رہی ہے جو کہ عالمی سطح کے بہترین یعنی انٹرنیشنل بیسٹ پریکٹسز کے طریقہ کار کے اہم مطابق ہے۔ سیلز ٹیکس اور ایف ای ڈی، غیر رجسٹرڈ شدہ افراد سے قومی شناختی کارڈ کی وصولی کی شرائط، ٹیکس بیس کو بڑھانے کے لیے فائنانس ایکٹ 2019 میں قومی شناختی کارڈ کی شرط متعارف کروائی گئی تاکہ ان افراد کو جو ٹیکس نیٹ میں شامل نہیں لایا جائے۔ تاہم عوام کی سہولت کے لیے عام خریدار کے بغیر شناختی کارڈ کی خریداری کی حد 50,000 سے بڑھا کر 1,00,000 روپے کرنے کی تجویز کی ہے۔ COVID-19 سے متعلقہ صحت کے ساز و سامان اکوپمنٹ کی درآمد پر استثناء میں توسیع، وفاقی حکومت نے صحت سے متعلقہ ساز و سامان کی برآمد اور بازار فراہمی پر 20 مارچ 2020 کو جاری کیے جانے والے SRO 237 کے ذریعے 3 ماہ کا استثناء فراہم کیا۔ کرونا بیماری کی بگڑتی صورتحال اور وزارت صحت کی سفارشات کی پیش نظر استثناء میں مزید 3 ماہ کی توسیع کے لیے تجویز پیش کی جا رہی ہے۔ سیلز ٹیکس ایکٹ 1990 کے 11ویں شیڈیول کو بہتر بنانا، سیلز ٹیکس رجیم کے مؤثر اطلاع کے لیے یہ تجویز کیا جا رہا ہے کہ 11واں شیڈیول تبدیل کیا جائے تاکہ غیر رجسٹرڈ یا نان ایکٹیو ٹیکس پیئرز سے ٹیکس وصولی یکمشت کی جا سکے۔ اس سے ملک میں ٹیکس فائل کرنے کے رجحان کو فروغ ملے گا۔ درآمدی سگریٹس اور تمباکو اور الیکٹرانک سگریٹس پر ایف ای ڈی کی شرح میں اضافہ، درآمدی سگریٹس، بیٹری، سگارز، چھوٹے سگارز اور تمباکو کی اور دیگر اشیاء پر ایف ای ڈی کو عالمی ادارہ صحت کے معیارات کے مطابق 65% سے بڑھا کر 100% پر کیا جا رہا ہے۔ اس طرح تمباکو کے متبادل اور ای سگریٹس کو بھی اس فہرست میں شامل کیا جا رہا ہے۔ فلٹر راڈز پر عائد ایف ای ڈی، فلٹر راڈ سگریٹس کی تیاری میں ایک بنیادی چیز ہے۔ فلٹر راڈز پر ایف ای ڈی کی موجودہ شرح 0.75 روپے فی فلٹر ہے۔ تمباکو نوشوں میں کمی اور ٹیکس مینجمنٹ کی نگرانی اور اس کے اطلاق کو بہتر بنوانے کے لیے یہ تجویز دی جا رہی ہے کہ موجودہ شرح کو بڑھا کر 1 روپے فی کلو گرام کیا جائے۔ انرجی ڈرنکس، کیفین پر مشتمل مشروبات صحت کے لیے خطرہ ہیں، اس وجہ سے ان کے استعمال میں کمی لانے کے لیے درآمدات اور مقامی فراہمی دونوں جگہ ایف ای ڈی کو 13% سے بڑھا کر 25% کرنے کی تجویز کی جا رہی ہے۔ یہ قابل توجہ ہے کہ اے ریٹڈ ڈرنکس پر پہلے ہی 13% ایف ای ڈی نافذ ہے۔ ڈبل کیبن پک اپ پر ایف ای ڈی کا نفاذ، مقامی اور درآمدی گاڑیوں اور ایس یو ویز پر ایف ای ڈی کا سٹرکچر پہلے سے موجود ہے۔ ڈبل کیبن پک اپ، جس کا تعین فی الوقت اشیاء کی نقل و حرکت یعنی گڈس ٹرانسپورٹ کے لیے استعمال ہونے والی گاڑی کے طور پر کیا جاتا ہے جبکہ اس کا استعمال ملک کے خوشحال طبقے میں بطور سٹیٹس سمبل کیا جاتا ہے، اس کے استعمال کو مد نظر رکھتے ہوئے اسے بھی یکساں قیمت والی دوسری گاڑیوں کے مطابق ٹیکس لگانے کی تجویز ہے۔ پوٹیشیم کلوریٹ کے ریٹ میں اضافہ، پوٹیشیم کلوریٹ کی درآمدی اور مقامی فراہمی پر 17% ٹیکس وصول کیا جاتا ہے جبکہ اس کے علاوہ 70% روپے فی کلو گرام بھی اضافی وصول کیا جاتا ہے۔ ماچس بنانے والوں کی صنعت کی سفارش پر یہ شرح 70 روپے فی کلو گرام سے بڑھا کر
₹80 فی کلو گرام کیا جا رہا ہے۔ یہ شرح وزارت دفاعی پیداوار منسٹری آف ڈیفنس پروڈکشن کے زیر نگرانی اداروں کی جانب سے کی جانے والی درآمد اور ان کی فراہمی پر لاگو نہیں ہوگی۔ بہتری کے اقدامات، جناب اسپیکر، ٹیکس نظام کو بہتر بنانے کے لیے درجہ ذیل اقدامات تجویز کیے جا رہے ہیں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، حی علی الصلاۃ، حی علی الصلاۃ، حي على الفلاح، حي على الفلاح، الله أكبر، الله أكبر، لا ٹیکس کے نظام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ گزشتہ 2 سال سے ایف بی آر نے بڑے ریٹیلرز کے لیے کمپیوٹرائز نظام متعارف کروایا ہے۔ ایسے ریٹیلرز کی تمام فروخت آن لائن نظام کے تحت ایف بی آر کے ساتھ منسلک ہے۔ موجودہ قانون میں ان افراد پر سیلز ٹیکس کی شرح پر 14% ہے، جس کو کرونا کی وبا کی وجہ سے 12% کرنے کی تجویز ہے۔ خام مال اشیاء کے غیر ضروری لمٹ پر ویسٹیج کا تعین، یہ دیکھا گیا ہے کہ بعض کاروبار خام مال میں سیکٹر کے اوسط ویسٹیج یعنی ایوریج ویسٹیج سے زیادہ ویسٹیج دکھا کر کم سیلز ٹیکس دیتے ہیں۔ اس امر کی حوصلہ شکنی کے لیے مختلف کاروباری سیکٹرز کے لیے ویسٹیج کی حدود کو مقرر کرنے کی تجویز ہے۔ شک 73 کے دائرہ کار میں توسیع، ٹیکس بیس کے دائرہ کار میں پالیسی کے اقدامات کے ذریعے توسیع کے لیے شک 73 میں ترمیم کی گئی، تاکہ یہ صرف مینوفیکچررز کو پابند کر دے کہ وہ کسی بھی مالی سال میں غیر رجسٹرڈ شدہ افراد کو 100 ملین روپے تک کی اشیاء فراہم کر سکتے ہیں۔ اب یہ تجویز کیا جا رہا ہے کہ تمام رجسٹرڈ سپلائرز کو بھی درجے بالا حد کا پابند کر دیا جائے، تاکہ صرف مینوفیکچررز ہی اس عمل میں اکیلے نظر نہ آئیں۔ واضح رہے یہ شک صرف کاروبار کے لیے ہے اور عام صارفین اس شک سے متاثر نہیں ہوں گے۔ سیلز ٹیکس ایکٹ 1990 کے 12ویں شیڈیول میں تبدیلی، 12واں شیڈیول درآمد کے وقت 3% کے حساب سے ویلیو ایڈڈ ٹیکس وصول کرنے کی بنیاد فراہم کرتا ہے، لیکن خام مال اور ثانوی اشیاء کی ضرورت میں ویلیو ایڈڈ ٹیکس صرف اس وقت دستیاب ہے جب کسٹم ڈیوٹی 16% سے کم ہو۔ اس شک نے مینوفیکچررز کے لیے مشکلات پیدا کی ہیں، چنانچہ یہ تجویز دی جا رہی ہے کہ زبان کو سادہ بنایا جائے اور خام مال اور ثانوی اشیاء اگر اپنے کارخانے کے لیے استعمال پر ہوں تو ان پر ٹیکس نہ عائد کیا جائے۔ سیمنٹ کا شعبہ ہماری معیشت کا نہایت اہم شعبہ ہے۔ وزیر اعظم کے تعمیراتی پیکج میں اس سیکٹر کی پیداوار میں اضافہ ایک اہم جز ہے۔ پچھلے سال اس شعبے پر فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی 1.5 روپے فی کلو سے بڑھا کر 2 روپے فی کلو کیا گیا تھا۔ سیمنٹ کی پیداوار میں حالیہ کمی کے پیش نظر اس کو 2 روپے سے کم کر کے 1.75 روپے فی کلو کرنے کی تجویز ہے۔ فیڈرل ایکسائز ایکٹ 2005 میں چیزوں کی بحق سرکار ضبط کی،
चीज़ों को जब्त करने वाले कर के कानून के वस्त देते हुए फेडरल एक्साइज एक्ट 2005 में दर्ज तमाम चीज़ों पर इस कानून के लागू करने की तजवीज़ है। इसमें सिर्फ FBR को टैक्स इकट्ठा करने में मदद मिलेगी। टैक्स अफसर इनकम टैक्स, सेल्स टैक्स और FED के कवानीन में मुसावात पैदा करने के लिए ये तजवीज़ है कि अगर किसी टैक्स गुजार ने कानूनी नुक्ते पर अपील की है तो वो एक दरख्वास्त के ज़रिए से अदालती फैसले का इतलाक आने वाले सालों पर भी करवा सकेगा। अल्टरनेटिव डिस्प्यूट रेजोल्यूशन कमेटी से मुतल्लिका कवानीन में तब्दीली। ADRC की कमेटी में मेंबरान की तकरीरी में मज़ीद शफाफियत, इसे मज़ीद जामे बनाने और ज़्यादा इख्तियारात देने के, इसके फैसले को कबूलियत देने के टैक्स के सेक्शन 47D और FED के सेक्शन 38 में तरामीम की तजवीज़ है। टैक्स गुजार के लिए ज़रूरी नहीं होगा कि वो अपील्स के फोरम से अपनी अपील वापस ले। चार्टर्ड अकाउंटेंट, कॉस्ट अकाउंटेंट या वकील जिसका टैक्स के शोबे में 10 साल का तजर्बा हो या कोई मशहूर बिजनेसमैन भी ADRC का रुकन बन सकेगा। ADRC की कमेटी में मौजूद टैक्स पर वसूली के स्टे की सहूलत हो। अगर टैक्स गुजार 60 दिन के अंदर अपनी अपील वापस ले लेता है तो कमिश्नर पर कमेटी का फैसला कबूल करना ज़रूरी ना होगा। ग्वादर फ्री जोन और ग्वादर पोर्ट को टैक्स सहूलियात। सदर पाकिस्तान ने 6 अक्टूबर 2019 को ग्वादर पोर्ट और ग्वादर फ्री जोन से मुतल्लिक टैक्स कवानीन की मंजूरी दी थी। इन तमाम कवानीन को फाइनेंस बिल 2020 में शामिल किया जा रहा है और तमाम कवानीन का जहाँ जहाँ अंदराज होता है वो 1 जून 2020 से काबिल अमल होंगे। FED एक्ट के तहत नॉन ड्यूटी पेड आइटम के कवानीन के दायरा कार को बढ़ाना। बग़ैर FED की अदायगी के बहुत सी अशिया की फरोख्त के मद्देनज़र ये तजवीज़ है कि सिगरेट और मशरूबात के अलावा तमाम अशिया जिन पर FED लागू होती है अगर वो बग़ैर ड्यूटी की अदायगी के पकड़ी जाती हैं तो इन पर तमाम कवानीन लागू होंगे, जिसके लिए FED की कवानीन 26 या 27 में तरामीम की तजवीज़ है। 9वें शेड्यूल में तरमीम। मोबाइल फ़ोन पर सेल्स टैक्स फाइनेंस एक्ट 2014 के तहत 9वें शेड्यूल का सेल्स टैक्स एक्ट में शामिल किया गया था। ECC और काबीना की तजवीज़ से मंजूर होने वाली एक कॉम्प्रिहेंसिव मोबाइल फ़ोन पॉलिसी जो है उसके मुताबिक पाकिस्तान में बनाए जाने वाले फ़ोन्स पर सेल्स टैक्स को कम किया जा रहा है। ऑडिट के मामलों को इलेक्ट्रॉनिक ज़राए से सरंजाम देने का तस्वुर। ऑडिट की समात को वीडियो लिंक्स के ज़रिए सरंजाम देना एक नई और वक्त की ज़रूरत है, ख़ासतौर पर कोरोना के मौजूदा हालात में ये नहायत अहमियत का हामिल तस्वुर है। कानून में तरमीम के ज़रिए वीडियो लिंक के ज़रिए ऑडिट की गुंजाइश पैदा की गई है। बोर्ड की डेटाबेस तक फौरी रसाई देना। फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू मुख्तलिफ़ अदारों के डेटाबेस तक रसाई फराहम करने के लिए नई दफ़ात कानून में शामिल की जा रही हैं, जिससे मुतल्लिका अदारे मालूमात को ऑनलाइन शेयर कर सकेंगे। अब मैं आता हूँ कारोबार करने में आसानी की तजावीज़ के ऊपर। विद होल्डिंग टैक्स रजीम में आसानी। फिल वक्त विद होल्डिंग टैक्स रजीम बहुत तवील है, जो ना सिर्फ विद होल्डिंग टैक्स की निगरानी को पेचीदा बनाती है बल्कि टैक्स गुजारों के लिए तामील यानी कंप्लाइंस की लागत को भी बढ़ाती है। विद होल्डिंग टैक्स रजीम को आसान बनाने के लिए यह तजवीज़ किया जा रहा है कि 9 विद होल्डिंग शिकों को हदफ किया जाए और इनमें शादी हॉलों और तालीमी इदारों में टैक्स गुजार वालदीन के बच्चों पर फीस पर जो टैक्स लगता है उसको ख़त्म किया जा रहा है। EPC के तहत ऑफ शोर सप्लाईज़ की टैक्स विद होल्डिंग में कमी। नॉन रेजिडेंट्स पर 30% की मौजूदा शरह बहुत ज़्यादा है, लिहाजा बैन अल-अक़वामी मेयार के मुताबिक इसे दुरुस्त करने की ज़रूरत है। ये इकदामात CPEC के मंसूबों की तामील में भी मददगार साबित होंगे। दरामदात पर टैक्स में कमी। कमर्शियल इम्पोर्टर्स और मैन्युफैक्चरर्स को यकसां मौके फराहम करने के लिए कैपिटल गुड्स के इम्पोर्ट में टैक्स के बिगाड़ से बचने के लिए महसूलात की मज़ीद वसूली और छोटे और दरमियाने मैन्युफैक्चरर की सहूलत के लिए एक बुनियादी तब्दीली की तजवीज़ है। इस तजवीज़ के तहत दरामदात पर इनकम टैक्स की शरह को खाम माल पर 5.5% से कम करके 2% और मशीनरी पर टैक्स को 5.5% से कम करके 1% किया जा रहा है। इसके साथ इस शिक्स से मुंसलिक एग्जामिनेशन सर्टिफिकेट का निज़ाम भी ख़त्म किया जा रहा है। कारोबारी अखराजात की नकद अदायगियों में की हद में इजाफा। कारोबार में सहूलत और कारोबार की लागत में कमी करने के लिए सेक्शन 21 Subsection 1 की मौजूदा हद को 10,000 से बढ़ाकर 25,000 किया जा रहा है। इस तरह कारोबार में एक अकाउंट हेड में जो मौजूदा 50,000 से बढ़ाकर 2.5 लाख करने की तजवीज़ है। इस तरह कारोबारी अफराद की सहूलत के लिए तनख्वाहों और उजरत देने के लिए नकद रकम की हद को 15,000 से बढ़ाकर 25,000 रुपये किया जा रहा है। अफराद और AOP एसोसिएशन ऑफ पर्सनस को किराए की आमदन से अखराजात की इजाज़त। तमाम अफराद और AOPs को यकसा मौके देने के लिए और प्रॉपर्टी इनकम में तजादात को दूर करने के लिए तमाम अफराद और AOP की प्रॉपर्टी इनकम में अखराजात मिन्हा करने की इजाज़त दी जा रही है।
بیرونی محصولات کی حوصلہ افزائی بیرونی محصولات کی حوصلہ افزائی کے لیے یہ تجویز ہے کہ ایک سال میں بیرونی ترسیلات یعنی فورن ریمیٹنسز کو بینک نکلوانے اور دوسرے بینک میں منتقل کرنے پر کسی قسم کا ٹیکس نہیں لگایا جائے گا سمندر پار پاکستانیز سیونگ بلز میں سرمایہ کاری کا فروغ سمندر پار پاکستانیز سیونگ بلز میں افراد کی جانب سے سرمایہ کاری کو فروغ دینے کے لیے اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی جانب ایس سی آر اے کی طرز پر قرضے کیے ایک انسٹرومنٹ کو جاری کیا جا رہا ہے یہ تجویز دی جا رہی ہے کہ ایسے این آر اے آر اکاؤنٹس کو ٹیکس سے استثنا فراہم کی جائے مرکزی انکم ٹیکس ریفنڈ فی الوقت انکم ٹیکس ریفنڈز متعلقہ فیلڈ فارمیشنز کے افسران کی جانب سے دستخط شدہ ریفنڈز واؤچرز کے ذریعے تصدیق عمل درآمد اور جاری کیا جاتا ہے یہ نظام فرسودہ ہے اور اس میں ہاتھ کے ذریعے کام کاج کی وجہ سے ٹیکس گزار اور ریفنڈ جاری کرنے والے افسران کے درمیان رابطے کے باعث غبن کا اندیشہ رہتا ہے چنانچہ شفافیت کو فروغ دینے اور ٹیکس ریفنڈ جاری کرنے کے طریقہ کار میں کارکردگی لانے کے لیے یہ تجویز کیا جا رہا ہے کہ ایک مرکزی انکم ٹیکس ریفنڈ یعنی سینٹرلائزڈ انکم ٹیکس ریفنڈ سسٹم شروع کیا جائے حج گروپ آپریٹرز کے لیے انہیں غیر مقامی افراد کو ادائیگی کرتے وقت سیکشن 152 کے تحت ٹیکس کٹوتی سے مستثنی قرار دیا جا رہا ہے معاشرے کے غریب طبقے کو ٹیکس کے اثر سے بچانے کے لیے موٹر وہیکلز کی تعریف میں ایک تشریح کی تجویز دی جا رہی ہے تاکہ یہ واضح کیا جا سکے کہ سیکشن 231B اور 234 کے تحت آٹو رکشہ موٹر سائیکل رکشہ اور 200cc تک موٹر سائیکل پر ایڈوانس ٹیکس وصول نہیں کیا جائے گا یہ تشریح معاشرے کے غریب افراد کو ریلیف فراہم کرنے کے مقصد کے لیے جاری کی جا رہی ہے آکشن کے نتیجے میں وصول کیے جانے والے ٹیکس فی الوقت سیکشن 236A کے تحت ایڈوانس ٹیکس جائیداد کی نیلامی کے وقت وصول کیا جاتا ہے اس قسم کی رقم اگر ایک ساتھ میں وصول کی جائے تو اس پر ٹیکس کی ادائیگی بھی قسطوں میں دینے کی سہولت دی جا رہی ہے فی الوقت ہر معینہ شخص پر اشیاء کی فروخت کے وقت ادائیگی خدمات کی فراہمی یا پیش کرنے پر یا معاہدے کی انجام دہی پر ود ہولڈنگ ٹیکس نافذ ہے افراد اور شراکتی کاروبار کے ود ہولڈنگ ایجنٹ بننے کے لیے فروخت کی موجودہ حد کو 5 کروڑ سے بڑھا کر 10 کروڑ کیا جا رہا ہے اس طرح سے چھوٹے اور درمیانی درجے کے کاروبار کو آسانی ملے گی کاروبار میں آسانی پیدا کرنے اور پبلک لمیٹڈ کمپنیز کو سہولت فراہم کرنے کے لیے ان اداروں کو ایگزیمشن کے سرٹیفکیٹس کے حصول کے لیے درخواست جمع کروانے میں 15 دن کے اندر سہولت فراہم کی جائے گی اگر ایسا نہ ہو سکے تو پھر سسٹم کے ذریعے آٹومیٹکلی یعنی خود بخود سے سرٹیفکیٹ کا اجرا کر دیا جائے گا اگریڈ اسیسمنٹ اس وقت ٹیکس کے ڈسپیوٹس کو حل کرنے کا واضح نظام موجود نہیں جس کی وجہ سے سائلوں کو کے مقدمات سالوں تک چلتے رہتے ہیں اس سلسلے میں تجویز ہے کہ ٹیکس گزار کو معاہدے کے تحت ٹیکس ادا کر کے بیجا مقدمات سے نجات دلائی جائے جس کے لیے قوانین میں ترامیم کی جا رہی ہیں تنازعات کے متبادل حل کے نظام کو مضبوط بنانے اور مقدمے بازی کو کم کرنے کے لیے تجویز ہے کہ متاثرہ ٹیکس گزار کے لیے اس نظام کے فیصلوں کو لازمی طور پر ماننے کی پابندی نہ لگائی جائے اس نظام کے تحت ہونے والے فیصلوں پر عمل صرف اس صورت میں لازمی ہوگا جب ایسا ٹیکس گزار اس فیصلے سے مطمئن ہوگا ود ہولڈنگ ٹیکس کے متعدد دفعات کے تحت استثنا کے سرٹیفکیٹس کی فراہمی کے طریقہ کار کو شفاف بنانے کے لیے تجویز ہے کہ اس حوالے سے واضح طریقہ کار بنایا جائے اس نظام میں متعدد امتیازی ایگزیمشنز کا خاتمہ بھی شامل ہے مزید برآں کاروبار میں آسانی پیدا کرنے کے غرض سے باب 12 کے تحت یعنی شیڈول 12 کے تحت ایڈوانس ٹیکس کے طور پر وصول کیے گئے متعدد ود ہولڈنگ ٹیکسز کے حوالے سے استثنا کے ایگزیمشن سرٹیفکیٹس کے حصول کی سہولت ایسے ٹیکس گزاروں کو بھی فراہم کرنے کی تجویز ہے جو مذکورہ ٹیکس سال کے لیے اپنے ذمے کا ایڈوانس ٹیکس پہلے سے ادا کر چکے ہیں تعلیمی ادارے قانون پر عمل نہ کرنے کے رجحان کی حوصلہ شکنی کے لیے تجویز ہے کہ ایسے افراد کو جو ٹیکس گزاروں یعنی ایکٹیو ٹیکس پیئرز لسٹ میں موجود نہ ہوں اسکول کی 2 لاکھ روپے سالانہ سے زیادہ فیس پر 100% سے زائد ٹیکس وصول کیا جائے آر ای آئی ٹی اسکیم کے تحت رہائشی عمارتوں کی ڈیولپمنٹ کی حوصلہ افزائی کے لیے غیر منقولہ جائیداد کی فروخت سے حاصل ہونے والے منافع کی ٹیکس سے مستثنی قرار دیا گیا ہے بشرطہ کہ رہائشی عمارتوں کی ڈیولپمنٹ 30 جون 2020 تک مکمل کر لی گئی تجویز ہے کہ اس مدت کو 30 جون 2021 تک بڑھا دیا جائے خدمات پر یعنی سروسز پر 8% ٹیکس وصول کیا جاتا ہے تاہم کچھ مخصوص شعبوں میں کم منافع ہونے کے باعث 3% ٹیکس کاٹا جاتا ہے تاہم نان ریزیڈنٹس کی پرماننٹ اسٹیبلشمنٹ کو یہ رعایت فراہم نہیں کی گئی ہے جو کہ غیر امتیازی سلوک ہے اس لیے
نان اس لیے پرماننٹ اسٹیبلشمنٹ کی نان ریزیڈنٹ مقیم ٹیکس گزاروں کے درمیان اس امتیاز کو ختم کرنے کے لیے تجویز ہے کہ ان خدمات پر ایڈوانس ٹیکس کی کٹوتی کی شرح کو پی ایز کے پر 3% تک کر دیا جائے۔ خصوصی معاشی زونز کے لیے رعایتیں، خصوصی معاشی زونز میں کاروبار کے قیام اور وہاں سرمایہ کاری اور مینوفیکچرنگ کی حوصلہ افزائی کے لیے تجویز ہے کہ خصوصی معاشی زونز کے ڈیولپرز کو جو رعایتیں اور سہولیات حاصل ہیں وہ معاون ڈیولپرز کو بھی فراہم کی جائیں۔ ٹول مینوفیکچرنگ، اس وقت ٹول مینوفیکچرنگ کے لیے ٹیکس کی شرح 8% ہے، تجویز ہے کہ اس شرح کو کمپنیوں کے لیے 4% اور دیگر کے لیے 4.5% کر دیا جائے۔ اس اقدام سے اس بات کو یقینی بنایا جائے گا کہ ٹیکس کی مؤثر شرح نارمل ٹیکس ریٹ سے غیر موزوں طور پر زیادہ نہ ہو۔ قانون کو سادہ بنانے اور کاروبار میں آسانی پیدا کرنے کے لیے یہ تجویز ہے کہ 10th شیڈیول کے تحت صرف پرماننٹ اسٹیبلشمنٹ پر کٹوتی کی اضافی شرح کا اطلاق کیا جائے، تاکہ اگر رقومات اشیاء کی فروخت سے حاصل کی جا رہی ہیں اور ماضی میں اس بنا پر 10th شیڈیول کے تحت ان پر کٹوتی کا اطلاق نہ ہو اور ان رقومات کے وصول کنندہ کے طور پر نان ریزیڈنٹ، ٹیکس ہے کہ اس شرح کو کمپنیوں کے لیے 4% اور دیگر کے لیے 4.5% کر دیا جائے۔ اس اقدام سے اس بات کو یقینی بنایا جائے گا کہ ٹیکس کی مؤثر شرح نارمل ٹیکس ریٹ سے غیر موزوں طور پر زیادہ نہ ہو۔ قانون کو سادہ بنانے اور کاروبار میں آسانی پیدا کرنے کے لیے یہ تجویز ہے کہ 10th شیڈیول کے تحت صرف پرماننٹ اسٹیبلشمنٹ پر کٹوتی کی اضافی شرح کا اطلاق کیا جائے، تاکہ اگر رقومات اشیاء کی فروخت سے حاصل کی جا رہی ہیں اور ماضی میں اس بنا پر 10th شیڈیول کے تحت ان پر کٹوتی کا اطلاق نہ ہو اور ان رقومات کے وصول کنندہ کے طور پر نان ریزیڈنٹ ٹیکس گزاروں کو دگنے ٹیکس کٹوتی سے استثنا دیا جائے۔ بجلی کے اخراجات کی ٹریٹمنٹ، ٹیکس بیس میں ایکسپینشن کے غرض سے تجویز ہے کہ بجلی کے اخراجات کو مخصوص شرائط کے تحت قابل قبول کاروباری کٹوتیوں میں شمار کیا جائے، جس میں موجودہ استعمال کنندہ کے مکمل کوائف کا اندراج لازم کر دیا جائے۔ غیر رجسٹرڈ افراد کو سپلائی، ٹیکس بیس کی ایکسپینشن میں کاروبار کی دستاویزی شکل میں لانے کی حوصلہ افزائی کے لیے تجویز ہے کہ ایسے کاروباری اخراجات جو کسی ایسی صنعتی ادارے کے لیے کیے جا رہے ہیں جو کسی غیر رجسٹرڈ فرد کو سپلائی فراہم کرتے ہیں، تو ان اخراجات کو 80% تک محدود کرنے کی اجازت ہے۔ معلومات کی رازداری، رجسٹریشن کی معلومات کی درستگی اور اس کے تحفظ کے لیے تجویز ہے کہ ایکٹیو ٹیکس پیئرز لسٹ میں شامل ہونے کے لیے ٹیکس گزاروں کے پروفائل کو اپ ڈیٹ کرنے اور اس کی تصدیق کو لازمی قرار دیا جائے۔ اس ترمیم کی بدولت ٹیکس گزاروں سے درست ٹیکس وصول کرنے میں مدد ملے گی۔ مخصوص اداروں کے ڈیٹا بیس تک رسائی، تیسرے فریق یعنی تھرڈ پارٹی پر مبنی ذرائع سے معلومات کے حصول آرٹیفیشل انٹیلیجنس اور تجزیے کی بنیاد پر خود کار طریقے سے ٹیکس کم دینے والے لوگوں کو جانچنے کے نظام کی فعالی کے لیے تجویز ہے کہ مختلف اداروں سے خود کار مطالبے پر معلومات کی فراہمی کو ممکن بنایا جائے، تاکہ ٹیکس بیس میں وسعت کی کوششوں کو بہتر بنایا جا سکے۔ آٹومیٹڈ ایڈجسٹڈ اسیسمنٹ، ایسے گوشواروں کو جمع کروانا جنہیں قانون کی روح سے اسیسمنٹ تصور کیا جاتا ہے کے حوالے سے متعدد تکنیکی پیچیدگیاں پائی جاتی ہیں، اس لیے یہ تجویز دی جا رہی ہے کہ ٹیکس گزاروں کی طرف سے جمع کروائے جانے والے گوشواروں کی ابتدائی پروسیسنگ کمپیوٹر کے ذریعے سے کی جائے، تاکہ اگر گوشواروں میں حساب کتاب میں غلطی، کلیم یا کوئی کٹوتی ہو تو ٹیکس کریڈٹ یا نقصانات جن کے آرڈیننس کے تحت اجازت نہیں ہے موجود ہوں تو انہیں دور کر لیا جائے۔ تجویز ہے کہ یہ پروسیسنگ خود کار نظام یعنی آٹومیٹڈ نظام کے ذریعے کی جائے۔ ٹیکس گزاروں کی حقیقی آمدن کے تعین کے لیے یہ تجویز ہے کہ پیداوار اور فروخت کا تعین بینچ مارکنگ ریشیو اور محصولات کے اندازوں کی بنیاد پر کیا جائے، انٹرنیشنل بیسٹ پریکٹسز کے مطابق ہے، اس سے اسیسمنٹ پروسیس ہوگا اور نظام میں مستند آئے گی۔ ای آڈٹ، آڈٹ کے پروسیس کو مزید مؤثر بنانے کے لیے تجویز ہے کہ ای آڈٹ اسیسمنٹ متعارف کرایا جائے، بعض ذرا آڈٹ ویڈیو لنک اور دیگر آن لائن سہولیات کے ذریعے بھی کیا جا سکے گا۔ ود ہولڈنگ ٹیکسز کے دائرہ کار کو بڑھانے اور اس حوالے سے تمام افراد کے کاروباری لین دین پر نظر رکھنے کے لیے تجویز ہے کہ دفعہ 236V کے تحت معدنیات پر ایڈوانس ٹیکس کی وصولی کو ایکٹیو ٹیکس پیئر لسٹ میں شامل افراد تک بڑھا دیا جائے۔ قانون میں تضادات کا خاتمہ، جناب اسپیکر اس وقت بینک کے منافع جات کی فراہمی کے حوالے سے مختلف ریٹ موجود ہیں، تاہم بینکوں کے پاس مطلوبہ نظام موجود نہیں ہے جس کے ذریعے سے حاصل کرنے والے افراد پر مختلف شرحوں سے ٹیکس عائد کر سکیں، اس لیے منافع پر حاصل ہونے والے آمدنی سب کے لیے یکساں 15% ود ہولڈنگ ٹیکس نافذ کرنے کی تجویز ہے۔ سیکشن 113 کے تحت افراد اے او پیز
پر سیکشن 113 کے تحت لاگو ہے، لہٰذا ریزیڈنٹ کمپنی کے علاوہ افراد اور AOPs منیمم ٹیکس کے دائرہ کار میں نہیں آتے۔ تجویز ہے کہ نان ریزیڈنٹس اور ریزیڈنٹس پر ٹیکس کو یکساں کر دیا جائے۔ بہت سے کیسز میں مہنگی گاڑیوں کو لیز پر لیا جاتا ہے اور ٹیکس کی واجب ادائیگی کو کم کرنے کے لیے کٹوتی کی بھاری دعوے کیے جاتے ہیں۔ کاروبار کے لیے لی گئی گاڑیوں کی لاگت کو بالائی حد 25 لاکھ روپے موجود ہے، مگر لیز پر یہ شرائط لاگو نہیں۔ تجویز ہے کہ اس معیار کو خرید کردہ اور لیز پر لی گئی گاڑیوں پر نظام کو یکساں کر دیا جائے۔ آدھے سال کے اصولوں کی بنیاد پر ڈپریسیشن کی مد میں کٹوتی، سال کے اختتام پر اثاثوں کی خریداری اور پھر پورے سال کے لیے ڈپریسیشن کی مد میں کٹوتی کی پریکٹس کی حوصلہ شکنی کے لیے تجویز ہے کہ انٹرنیشنل بیسٹ پریکٹسز کے مطابق آدھے سال کی بنیاد پر ڈپریسیشن کی مد میں کٹوتی کا اصول مترادف کرایا جائے۔ بیس ایروژن کی بنیاد پر منافع کی تبدیلی، اس رجحان کے خاتمے کے لیے تجویز ہے کہ غیر ملکی شراکت داروں سے سود کی کٹوتی کو بین الاقوامی ضابطوں کے مطابق محدود کیا جائے۔ فیٹف کے تقاضے، عطیات کی نگرانی اور منی لانڈرنگ سے بچنے کے لیے تجویز ہے کہ دوسرے شیڈیول کی شک 61 کے تحت مخصوص اداروں کو دیے جانے والے عطیات کی مخصوص شرائط کے ساتھ استثنا دیا جائے۔ اس بات کو یقینی بنانے کے لیے کہ NPO اسٹیٹس کے تحت درکار دستاویزات کو مکمل کیا جائے، تجویز ہے کہ دوسرے شیڈیول کی شک 66 کے تحت مخصوص اداروں کی آمدن کو ٹیکس سے مستثنا قرار دیا جائے، جس کے لیے دفعہ 100C کے تحت 100% ٹیکس کریڈٹ کی مطلوبہ شرائط کو پورا کرنا ضروری ہے۔ اس کا اطلاعات 1 جولائی 2021 سے ہوگا۔ غیر منافع بخش اور فلاحی تنظیموں کی طرف سے قانون پر مؤثر عمل درآمد، تجویز ہے کہ غیر منافع بخش تنظیموں NPOs ٹرسٹ اور فلاحی اداروں کے لیے لازمی قرار دیا جائے کہ وہ 100% ٹیکس کریڈٹ کے حصول کے لیے سابقہ ٹیکس سال کے دوران حاصل ہونے والے رضاکارانہ چندوں اور عطیات کے گوشواروں کو جمع کروائیں۔ مزید اراں NPO کی تعریف میں ترمیم کرتے ہوئے اس میں صرف ایسی تنظیموں کو شامل رکھا جائے جو عوام الناس کے فائدے کے لیے کی جانے والی سرگرمیوں میں مشغول ہیں۔ اسیسمنٹ کے باوجود بھاری رقم ایک طویل عرصے تک قابل ادائیگی ہو تو تجویز ہے کہ پہلی اپیلیٹ اتھارٹی کی طرف سے اپیل پر فیصلے کے بعد دوسری اپیل دائر کرنے کے لیے یہ شرط عائد کی جائے کہ اسی اپیل پر دائر کرنے سے قبل کمشنر کی طرف سے روکے گئے ٹیکسز کے 10% کے برابر ادائیگی کی جائے۔ ویلتھ اسٹیٹمنٹ کی نظر ثانی، یہ تجویز ہے کہ ویلتھ اسٹیٹمنٹ کی نظر ثانی کو کمشنر کی اجازت سے مشروط کیا جائے، جیسا کہ آمدن کے گوشواروں کے صورت میں ہوتا ہے۔ ایڈوانس ٹیکس کے حسابات کے لیے معلومات کی فراہمی، آئرس کے ذریعے ایڈوانس ٹیکس کے خود کار حساب کتاب کے لیے یہ تجویز ہے کہ ٹیکس گزار کے لیے لازم قرار دیا جائے کہ ان سے وصول کیے گئے ٹیکس کے حوالے سے معلومات ایک تجویز کردہ فارمیٹ کی صورت میں فراہم کریں، تاکہ سسٹم ان کی طرف سے ادا کردہ ٹیکس پر خود کار ٹیکس کریڈٹ فراہم کر سکے اور پہلے سے ادا کردہ ٹیکسز کے حوالے سے ایڈوانس ٹیکس کو کم کیا جا سکے۔ مزید برآں سسٹم کو اس قابل بنانے کے لیے کہ وہ خود کار طریقے سے قابل ادائیگی ایڈوانس ٹیکس کا حساب کتاب کر سکے، تجویز ہے کہ ایسے ٹیکس گزاروں کے لیے لازمی قرار دیا جائے کہ وہ آئرس کے ذریعے سہ ماہی کے منافع جات کی معلومات اس مہینے کے 5 تاریخ تک فراہم کریں گے جس میں کہ ایڈوانس ٹیکس ادا کیا جانا ہو۔ کیپٹل گینز، ود ہولڈنگ ٹیکس جمع کرانے کے غرض سے کیپٹل گینز اور ہولڈنگ عرصے کے ساتھ یکساں کرنے کے لیے یہ تجویز ہے کہ غیر مقولہ جائیداد کی فروخت پر ود ہولڈنگ ٹیکس کی مد 5 سال سے کم کر کے 4 سال کر دی جائے۔ نان ریزیڈنٹس کے لیے 100% سے زیادہ ود ہولڈنگ ٹیکس ریٹ سے چھوٹ، بین الاقوامی معاہدے کی وجہ سے یہ تجویز ہے کہ نان ریزیڈنٹ افراد پر رائلٹی کی ادائیگی، ٹیکنیکل خدمات کے لیے فیس، انشورنس پریمیم اور دیگر ادائیگیوں کی صورت میں ایکٹیو ٹیکس پے لسٹ میں شامل نہ ہونے کی بنا پر لاگو ہونے والی 100% سے زیادہ شرح واپس لی جائے۔ شپنگ، اس وقت شپنگ کے کاروبار سے وابستہ ریزیڈنٹ پرسن پر فرض کردہ انکم ٹیکس سیکشن 7A کے تحت جون 2020 تک لاگو ہے۔ یہ تجویز کیا جاتا ہے کہ مذکورہ سیکشن کی فعالیت کو ٹیکس سال 2023 تک توسیع کر دیا جائے۔ آمدنی ظاہر کرنے کے لیے آسانی، موجودہ قانون کے تحت ایک شخص جس کی آمدن پر فائنل ٹیکس لگتا ہے اسے آمدن کے گوشوارے دفعہ 114 کی بجائے 115 کے تحت جمع کرانے پڑتے ہیں۔ ٹیکس قوانین پر آسان عمل درآمد اور کاروبار میں آسانی کی خاطر یہ تجویز کیا جاتا ہے کہ اس سٹیٹمنٹ کو دفعہ 114 کے تحت گوشوارے کا حصہ بنایا جائے۔ اپیل کرنے کے لیے ادا کی جانے والی فیس میں اضافہ کیا جا رہا ہے، جس کی تفصیلات جو ہیں وہ آپ کے فولڈرز کے اندر موجود ہیں۔ نیلامی کے ذریعے جائیداد کی فروخت کے سلسلے میں لائسنس کی تجدید اور ادائیگی کو بذریعہ اقساط کی وضاحت کی جا رہی ہے۔ مشینری یا آلات کے استعمال پر منیمم ٹیکس،
سیکشن 236 کیو یہ تقاضا کرتا ہے کہ مقررہ شخص سائنسی یا تجارتی آلات کے استعمال کے حق کے سلسلے میں کی جانے والی ادائیگیوں یا مشینری کے کرائے کے سلسلے میں ادائیگیوں پر ٹیکس کی کٹوتی کرے. اس سیکشن کے تحت عائد شدہ ایڈوانس ٹیکس جو کہ حتمی ہوتا ہے اصل آمدن پر عائد ٹیکس کو ظاہر نہیں کرتا بلکہ اس کا اطلاق فرضی بنیاد پر کیا جاتا ہے. اس ٹیکس کے بارے میں تجویز کیا جاتا ہے کہ اسے منیمم ٹیکس رکھا جائے اور درستگی کے لیے ترمیم کی جائے. سیکشن 165 کے تحت سہ ماہی بنیادوں پر ود ہولڈنگ ٹیکس کی اسٹیٹمنٹ جمع کرانا. مانیٹرنگ کے عمل کے معیار میں بہتری لانے کے لیے یہ تجویز کیا جاتا ہے کہ اسٹیٹمنٹس کو سہ میاہی کی بنیاد پر جمع کیا جائے جو کہ اس وقت اس بنیاد پر جمع نہیں ہو رہا. سیلز ٹیکس ایکٹ 1990 کے ریکوری پاورز کی شمولیت وصولی کے عمل کو مزید بہتر اور مؤثر بنانے کے لیے تجویز کیا جاتا ہے کہ سیلز ٹیکس ایکٹ 1990 میں شامل قانون کو انکم ٹیکس آرڈیننس 2001 کا حصہ بنایا جائے جسے ٹیکسوں کی وصولیوں میں مدد ملے گی. اور آخر میں غیر منقولہ جائیداد کی فروخت پر آمدن کے سلسلے میں ٹیکسوں میں ریلیف کیا جا رہا ہے. اس سلسلے میں کیپٹل گین کی مدت کو 8 سال سے کم کر کے 4 سال کیا جا رہا ہے. اس کے ساتھ کیپٹل گین کی مقدار میں بھی ہر سال 25% کمی کی جا رہی ہے. اس کے ساتھ ساتھ کیپٹل گین ٹیکس کے شرح میں 50% کمی کی جا رہی ہے. جناب اسپیکر، میں اپنی تقریر کا اہتمام اس دعا پر کرتا ہوں کہ اللہ ہمیں یہ طاقت اور ہمت عطا فرمائے کہ ہم اس مشکل دور سے استقامت اور صبر کے ساتھ گزریں، اور ہمیں یہ امید ہے کہ عظیم عوامی مفاد کے لیے ہمیں آپ کی غیر مشروط مدد اور تعاون حاصل رہے گی. پاکستان پائندہ باد. آئٹم نمبر 3، مسٹر محمد حماد اظہر، منسٹر فار انڈسٹریز اینڈ پروڈکشن، ٹو موو آئٹم نمبر 3 پلیز. آئٹم نمبر 3، I'd like to lay before the National Assembly the following papers: the supplementary demands for grants and appropriations for the financial year 2019-20 and the excess demand for grants and appropriations for 5 financial years. The supplementary demand for grant and appropriation for the financial year 2019-20. The excess demands for grant and appropriation for 5 financial years stand light. Item number 4, please. Mr. Muhammad Hamad Azhar sir. I'd like to introduce a bill to give effect to the financial proposals of the federal government for the year beginning on the first day of July 2020 and to amend certain laws, the Finance Bill 2020. A bill to give effect to the financial proposal of the federal government for the year beginning on the first day of July 2020 and to amend certain laws, the Finance Bill 2020, stand introduced. The House is adjourned to meet again on Monday, 15 June, 4 p.m.